على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد. نحمده ونصلي ونسلم على سيدنا ومولانا محمد رسوله النبي الأمين المكين الحنين الكريم الرؤوف الرحيم. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر صدق الله مولانا العظيم. محترم سید نادی علی صاحب، تمام مشائخ عظام، اور حضرات سجادگان، علماء، خطباء، ائمہ، واعظین، اور بطور خاص منہاج القرآن انٹرنیشنل انڈیا کے گجرات سے، اور خاص طور پہ بڑودا اور گجرات سے تعلق رکھنے والے کارکنان، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج کی یہ نشست کوئی میرا خطاب نہیں ہوگا کسی موضوع پر، آپ کو منہاج القرآن انٹرنیشنل انڈیا کا کام کس طرح کرنا ہے اس کے لیے ہدایات دوں. یہ کارکنان کو ہدایات کی نشست ہے، عامت الناس کے لیے نہیں. اس لیے اس کا داخلہ سید نادی علی صاحب نے اور مقامی تنظیم منہاج القرآن نے محدود رکھا ہے، لمیٹڈ رکھا ہے. سوائے مشائخ عظام، سجادگان اور علماء کے، علماء کرام کے، باقی لوگوں کو، عامت الناس کو اس میں شرکت کی اجازت، بولیے، نہیں دی گئی. کیونکہ یہ نشست ملاقات کی اور مشن کا، منہاج القرآن انٹرنیشنل انڈیا کا کام کرنے کے لیے کارکنان کو ہدایات دینی مقصود تھی، کہ ان کو ہدایت دی جائے، سمجھایا جائے کہ کام کو کس طرح کرنا اور آگے بڑھانا ہے. تو میں ابھی میں نے پوچھا سٹیج پر پہنچ کر، تو چونکہ اب سب کارکنان سے اکٹھی ملاقات کسی اور جگہ ممکن نہ تھی، بہت سے لوگوں کے ساتھ ملاقات کل شام کو ہو گئی، اور باقی جو کارکنان بڑودا اور گجرات کے علاقوں سے آئے ہوئے تھے دو دن سے، اصل پروگرام کی شرکت کے لیے جو فاؤنڈیشن سٹون رکھنا تھا، سنگ بنیاد جو کرجن میں رکھا گیا منہاج القرآن انٹرنیشنل انڈیا کے ہیڈ کوارٹر کو بنانے کے لیے، اس میں ہزاروں لاکھوں کی تعداد میں تو سامعین آئے تھے، مگر جو کارکنان رہ گئے تھے ان کے لیے آج یہ خصوصی نشست مقرر کر لی تھی انہوں نے. وہ یہ کہ چونکہ صرف کارکنان کی نشست ہے، اس لیے عامت الناس کو اس میں شرکت کی اجازت انہوں نے نہیں دی. کلوز ڈور رکھا، بین کیا، اور شرکت کو محدود رکھا صرف کارکنوں تک، جو ورکرز ہیں منہاج القرآن کے ورکرز تک. مگر ابھی یہاں پہنچ کر مجھے معلوم ہوا کہ اس کے لیے انہوں نے پابندی لگانے کی خاطر کہ عامت الناس نہ آئیں، تو 1,000 روپیہ انٹری فیس رکھی، اور آپ 1,000 روپیہ شاید دے کر آئے ہوں گے اس میں انٹری فیس، اس طرح ہی ہے نا. یہ مجھے بتایا ابھی 5 منٹ پہلے جب میں آیا تو میں نے پوچھا تو انہوں نے بتایا.
مجھے تو معلوم نہیں تھا. میں نے ان سے پوچھا پہ ایک ایک ہزار روپے آپ نے انٹری فیس کیوں رکھی؟ ویسے پابندی لگا دیتے بھئی داخلہ صرف کارڈ کے ساتھ ہوگا اور بغیر کارڈ کے اجازت نہیں ہوگی, تب بھی ہو جاتی. تو انہوں نے بات کہی, وہ سچی بات ہے, درست بات ہے. انہوں نے کہا جی ہال کی بکنگ کروائی اور سارے اس کے اخراجات بھی ہم نے پے کرنے تھے اس ہال کے لیے, یہ بات ان کی جائز ہے. چونکہ تو غریب کارکنان ہیں, کام کرنے والے لوگ ہیں, اور انہوں نے خدا جانے اس بڑے پروگرام پر کتنے لاکھوں خرچ کر دیے ہوں گے, کتنے لاکھوں, جو آپ نے دیکھا صرف اس پنڈال کو کرجن میں جو بنایا وہ تو کھیت تھے, وہ تو کھیت تھے. تو کھیتوں کو ہموار کیا, ٹریکٹر چلائے, رستے بنائے 40-50 کلومیٹر باہر, تو صرف اس کے بنانے پر ہی بتا رہے تھے کتنے لاکھوں روپے کا خرچہ آیا اس زمین کو ہموار کرنے پر. وہ بات میں نے کل رات بتا دی تھی پرسوں رات. تو میں نے پوچھا پھر آپ نے یہاں کیوں رکھا 50 میل باہر, آپ شہر میں رکھ لیتے. تو انہوں نے کہا کہ اصل پروگرام تو یہاں بڑودا میں خطاب کا, جلسہ عام کا اصل میں تھا نہیں, یہ تو صرف سنگ بنیاد رکھنے کی تقریب تھی جس میں ہزاروں لاکھوں لوگ آ گئے. سنگ بنیاد کی تقریب تھی اس جگہ پر. تو اللہ کی شان ہے, لوگوں کے دلوں میں اللہ نے محبت جو اتاری اس کا نظارہ آپ نے دیکھا کہ وہ ایک سمندر تھا ٹھاٹھے مارتا ہوا. اور دا ٹائمز آف انڈیا جو اخبار ہے آپ کا, ہندوستان کا سب سے بڑا, بھارت کا ٹائمز آف انڈیا, اس نے لکھا ہے سی آف ہیومینٹی, یعنی انسانوں کا ٹھاٹھے مارتا ہوا سمندر تھا. اس نے پہلا جملہ اپنی خبر میں لکھا ہے سی آف ہیومینٹی کل کے اخبار میں, آپ سمجھ گئے نا. تو وہ اس جگہ رکھا تھا انہوں نے, جو کہ سنگ بنیاد رکھنا تھا اسی جگہ, پھر اسی جگہ انہوں نے اجتماع کر لیا. تو بہت خرچہ وہاں ہو گیا ہوگا ان کا ڈیفینیٹلی. اب بڑے پروگراموں پہ خرچے بے حساب ہوتے ہیں, صرف ایک خرچہ نہیں ہوتا. منہاج القرآن میں میں جہاں بھی جاتا ہوں صرف ایک خرچہ نہیں ہوتا, اور وہ یہ کہ میں نے کچھ لینا نہیں ہوتا. مطلب میں نے کوئی پیسہ زندگی میں کبھی نہیں لیا. آج منہاج القرآن کو قائم ہوئے 32 سال ہو گئے, 31-32 سال. روئے زمین پر کیا, روئے زمین پر شرق سے غرب تک, یہ میں ریکارڈ پر بات کر رہا ہوں, اور یہ پوری دنیا میں لائیو ٹی وی پر جا رہا ہے منہاج ٹی وی کے ذریعے. آپ کی یہ نشست بھی منہاج ٹی وی کے ذریعے پوری ورلڈ میں, دنیا میں لائیو جا رہی ہے. لاکھوں لوگ گھروں میں بیٹھ کر پوری دنیا میں, صرف ہندوستان یعنی انڈیا نہیں, انڈیا, پاکستان, بنگلہ دیش, پھر پورا ایشیا, جاپان تک, پھر پورا یورپ, پھر اس کے بعد آسٹریلیا, نیوزی لینڈ, یہ سارے خطے, ملائیشیا میں سب لوگ, پھر یورپ, پھر امریکہ, کینیڈا, افریقہ, پوری دنیا کے پانچوں بر اعظموں میں لوگ وابستگان منہاج القرآن کے محبین, متعلقین اور عامت المسلمین اپنے گھروں میں کمپیوٹر پر اور وائر لگا کے ٹی وی سکرین پر یہ گفتگو بھی اور وہ جلسہ بھی براہ راست دیکھ رہے ہیں, لائیو جا رہا ہے. تو صرف ایک خرچہ نہیں ہوتا, بقایا تو سب خرچے ہوتے ہیں. اور وہ ایک خرچہ صرف نہیں ہوتا کہ میں نے کوئی نذرانہ نہیں لینا ہوتا, نہ نذرانہ, نہ پیسہ, نہ کیش, نہ کائنڈ, نہ کوئی لفافہ. لفافہ بولتے ہیں نا, جی لفافہ, لفافہ, نذرانہ, آپ جو لفظ بھی دے لیں, اس کا جو بھی عنوان بنا لیں, میں نے تو کوئی پیسہ نہ کبھی لیا, نہ لیتا ہوں, نہ مرتے دم تک لینا ہے. تو صرف یہ جو مشائخ اور علماء اور باقی جو قائدین لیڈرز آتے ہیں, جو ان کی خدمت کی جاتی ہے, جو ذاتی طور پہ ان کو دیتے ہیں, بھلے وہ کسی کو سینکڑوں چند سو روپے دیں, یا کسی کو ہزار ہاں دیں, یا کسی کو لاکھوں روپے دیں, کسی کو لاکھ, دو لاکھ, پانچ لاکھ, دس لاکھ بھی دیں, بے شک جتنا بھی دیں کسی کو, تو وہ ایک خرچہ ایک مد کا نہیں ہوتا. چونکہ میں نے دنیا میں روئے زمین پر
کبھی کسی تنظیم سے، کسی جماعت سے، کسی ادارے سے نہ کبھی زندگی میں آج تک لیا ہے نہ لیتا ہوں، بس ایک خرچہ نہیں ہوتا میرا، آپ سمجھ گئے نا بات کو؟ اس لیے اللہ کا شکر ہے کہ روئے زمین پر کوئی شخص اللہ کی زمین پر نہیں کہہ سکتا، پوری زندگی میں، آج کی بات نہیں 10-20 سال کی زندگی میں کوئی کہے کہ میں فلاں ملک میں آیا تھا اور ہم نے خدمت کی تھی اور انہوں نے قبول کر لی تھی، یہ جملہ روئے زمین پر کوئی شخص نہیں کہہ سکتا. میں تو اپنی کتابوں کی جو رائلٹی ہے اپنی تصانیف کی وہ بھی نہیں لیتا، ایک پیسہ بھی نہیں لیتا. میری جو تصانیف ہیں وہ تو بندے کی خود پروڈکشنز ہوتی ہے نا، اپنی پروڈکٹ ہوتی ہے، اس پہ نہیں لیتا. ڈی وی ڈیز ہیں، کیسٹ ہیں، خطابات ہیں، اس کے کبھی ایک پیسہ نہیں لیتا. ٹریولنگ ہے، سفر اسفار ہیں، دنیا بھر کے خطابات، یہ جتنی خدمت دین ہے جتنی، اس کا عوض نذرانے کے نام پر بھی اس کے عوض نہیں لیتا. یہ معاملہ میرا آپ سے نہیں ہے، یہ میرا معاملہ گنبد خضرا والی سرکار سے ہے اور یہ معاملہ اللہ رب العزت کے ساتھ. یہ معاملہ اگر انہوں نے، میرے مالکوں نے جو میرے مالک ہیں، اللہ جس کا میں بندہ ہوں اور میرے محبوب آقا علیہ السلام جن کا میں غلام اور نوکر ہوں اور سگ ہوں، وہ میرے مالکوں نے اگر میرے کام کو اس قابل سمجھا کہ کچھ دینا ہے، میرے کام کو اگر قبول کر لیا اور اس قابل سمجھا کہ اس نوکر کو کچھ دینا ہے، تو وہ جو پسند کریں گے وہ خود دیں گے، وہ معاملہ میرے اور ان کے مابین ہے. میں مخلوق سے، روئے زمین سے کچھ نہیں لیتا، دنیا سے لے کر ان کے ساتھ جو اپنی عنایت ہے وہ توڑنا نہیں چاہتا. اور وہاں بھی جو لینا ہے وہ بھی میری چھپی ہوئی بات نہیں ہے، وہ آقا علیہ السلام کی ایک مسکراہٹ مل جائے تو بس یہی میری قیمت ہے، بس یہی لینا ہے کہ آقا علیہ السلام یہ فرما دیں خوش ہو کر کہ ہمارے اس نوکر نے اچھا کام کیا، ہم اس سے خوش ہیں، بس. اور رب کائنات جب ایمان والوں کی ملاقات ہوگی قبر کی شام بھی اور قیامت کے دن بھی، تو وہ رب خوش ہو جائے اور معاف کر دے اور راضی ہو جائے، بس اس کے سوا اور کوئی معاوضہ کچھ نہیں ہے. تو میں اپنے اس کام کو دنیا کے پیسوں اور دنیا کے مال و دولت کے ساتھ خراب نہیں کرتا، اور اس گرد میں میلہ نہیں کرنا چاہتا، اور اس کے ساتھ اختلاط نہیں کرنا چاہتا. اب نقطہ یہ ہوا کہ اب ایک یہ خرچہ تو چھوٹ گیا آپ کا، یہ تو نہیں ہوتا. تو بھائی بقایا پروگرام جب کریں گے تو اس کے تو سارے خرچے آپ کے تو ہوں گے. آپ پنڈال لے رہے ہیں، آپ نے ہال بک کروایا، ہزاروں لاکھوں روپے پیمنٹ ہوگی، پنڈال کے خرچے، لاؤڈ اسپیکر کے خرچے، زمینوں کی ہمواری، اس کے ٹریکٹر چل رہے ہیں، اسٹیج بن رہے ہیں، لائٹیں آپ لگا رہے ہیں، جو خرچے زمین پر آپ نے کرنے ہیں وہ تو ہوں گے، اور پھر لاکھوں لوگوں کے اجتماع کا انتظام ہو رہا ہے وہ بھی ہوں گے، اور آپ کے کارکنان کی ملاقات کا انتظام کیا، یہ اتنا بڑا ہال بک کرایا، تو اس کی بھی پیمنٹ کی ہوگی. کتنی پیمنٹ ہے اس کی؟ ہزار ہاں میں تو دینا پڑتا ہے، وہ تو پیمنٹ کی ہوگی. اس کے ساتھ پھر باقی ارینجمنٹس، یہ کیمرہ مین کو بلاتے ہیں، انگیج کرتے ہیں، ساؤنڈ سسٹم ہوتا ہے، لائٹنگ، خدا جانے اور کیا کیا ہوتا ہے. تو وہ خرچے بھائی جو زمین پر ہونے ہیں وہ تو ہوتے ہیں. پھر ٹریولنگ ہے یہ ساری، تو یہ خرچے ہوتے ہیں. اب صاف ظاہر ہے کہ یہ خرچے کرنے والوں نے کہیں سے تو نکالنے ہیں. تو انہوں نے کہا کہ وہ، میں نے کہا، انہوں نے کہا کہ اس حال کے جو انتظامات کے لیے جو کچھ تھا، اس لیے صرف تاکہ کارکنان کے علاوہ لوگ نہ آئیں، تو کارکنان ہیں تو اس سے یہ انٹری فیس رکھ لی تاکہ اس سے کچھ خرچہ اس کا نکل جائے. لوگ کرتے ہیں امریکہ میں بھی، یورپ میں، بڑے بڑے امیر ملکوں میں بھی لوگ ایسا کرتے ہیں، $50 $100 ڈنر کے ساتھ انٹری فیس بعض خاص پروگراموں کی رکھتے ہیں، جس سے بعض پروگراموں کی کچھ مداد کے خرچے نکال لیتے ہیں. یہ ورلڈ وائڈ ایسا ہوتا ہے، پوری دنیا میں ہر کوئی کرتا ہے، ماشاء اللہ. یہ پہلو خوش آئند ہے کہ سید نادی علی
صاحب کو مبارکباد دیتا ہوں کہ انہوں نے کارکنان کی ایک ملاقات کی مخصوص نشست رکھ دی. عامت الناس اگر آ جائیں تو ان کو دلچسپی تنظیمی کام سے اتنی نہیں ہے, وہ خواہش کرتے ہیں کسی خاص موضوع پر خطاب ہوگا, لیکن جب صرف کارکن ہوں تو پھر ان کو آدمی ہدایات دیتا ہے کہ کام کیسے کرنا ہے. تو ایک اچھا موقع فراہم کیا, تو الحمدللہ تعالی اس پر مبارکباد ہے. اور بڑا عظیم الشان اجتماع پرسوں رات کیا کرجن میں, اور یعنی میں سچ بات ہے ابھی تک یہ سوچ کر حیران ہوں کہ 40-50 میل دور یہ پولیس کے لوگ, سیکیورٹی والے لوگ اور لا انفورسنگ ایجنسی کے لوگ, یہ سینکڑوں افراد جو گورنمنٹ کے ساتھ تعینات ہیں, وہ بھی یہ سوچ کر یقیناً حیران ہوں گے کہ 40-50 کلومیٹر دور دیہاتوں میں جا کر زمینیں کھیتوں کی ہموار کر کے وہاں کر دیا, اور ڈائریکٹ ہر وقت ایکسیس نہیں ہے بسوں کی جو شہر میں ہوتی ہے, اور وہاں ایک سمندر ٹھاٹے مارتا ہوا لوگوں کا آ جانا, یہ آقا علیہ السلام کے معجزے کے سوا کچھ نہیں ہے. آقا علیہ السلام کا زندہ معجزہ کے سوا کچھ نہیں ہے, یہ اللہ پاک کی قدرت کا کرشمہ ہے. انسان اپنی عقل سے سوچے تو سمجھ نہیں آتی بات. الحمدللہ آپ کو مبارک ہو. اب چند چیزیں آپ کو اس آج کی نشست میں ہدایت کے طور پہ کہنی ہیں, جو کہ کام کس طرح کرنا ہے. کچھ باتیں منہاج القرآن انٹرنیشنل انڈیا کہ جتنے کارکنان ہیں ان کی ذاتی سطح پر کچھ ہدایات ہیں, ذاتی سطح پر, کچھ تنظیمی سطح پر ہدایات ہیں, اور کچھ قومی اور ملکی سطح پر ہدایات ہیں. تو تین قسمیں میں نے بنائی ہیں. سب سے پہلی بات یہ ذہن نشین رکھ لیں کہ منہاج القرآن انٹرنیشنل انڈیا, یہ منہاج القرآن انٹرنیشنل پاکستان میں جو ہیڈ کوارٹر ہے لاہور, اس کے انڈر نہیں ہے. پہلی بات نوٹ کر لیں, یہ اس کی برانچ نہیں ہے. منہاج القرآن انٹرنیشنل جس کا ہیڈ کوارٹر پاکستان میں ہے, یہ اس کی برانچ, اونچا بولیے, نہیں ہے. اس کو میں نے انڈیپینڈنٹ درجہ دے دیا ہے, جیسے پاکستان کا ہے, اس کی برانچ نہیں بنایا. انڈیا پاکستان سے کئی گنا بڑا ملک ہے, کئی گنا زیادہ آبادی ہے, اس کو انڈیپینڈنٹ ایک چیپٹر پوری ورلڈ میں بنا دیا ہے. لہذا آپ کی ممبرشپ فیس, رفاقت, رکنیت کی جو بھی آپ کی مقرر ہوگی, اس کا کوئی پیسہ پاکستان نہ جاتا ہے نہ کبھی جائے گا. یہ بات ریکارڈ پر میں بیان کر رہا ہوں اور امر واقعہ ہے. پاکستان کی تنظیم اور منہاج القرآن کے ہیڈ کوارٹر کے ساتھ آپ کا کوئی لین دین نہیں ہے. پورے انڈیا کا منہاج القرآن انٹرنیشنل انڈیپینڈنٹ ہے, یہ انڈیا کا ہے. انڈین منہاج القرآن انٹرنیشنل ہے, انڈین, سمجھ گئے نا؟ جیسے پورے برطانیہ کا چیپٹر ہے انڈیپینڈنٹ, منہاج القرآن انٹرنیشنل یو کے کہلاتا ہے. منہاج القرآن انٹرنیشنل یو کے, منہاج القرآن انٹرنیشنل یورپ کا چیپٹر ہے, آسٹریلیا, نیوزی لینڈ کا چیپٹر ہے. انڈیا کا اس سے بھی زیادہ انڈیپینڈنٹ ہے. ان کا تعلق پاکستان کے ساتھ رہتا ہے, مگر یہاں تو میں نے یہاں تک کر دیا ہے کہ آپ ڈونیشن بھی پاکستان نہیں بھیج سکتے. وہاں کے آغوش کے لیے, یتیم خانہ کے لیے, جو اورفنیج بنا ہے, 1000 یتیم بچے بچیوں کے لیے اورفنیج بنا ہے منہاج القرآن کا, گوش ہے درود ہے, یونیورسٹی ہے, سینکڑوں کی تعداد میں اسکول ہیں, جتنے بھی کام ہو رہے ہیں, آپ عطیہ بھی بھیجنے کی اجازت نہیں ہے. آپ کی ضروریات یہی کافی ہیں, آپ کا پائی پائی انڈیا میں لگے گا اور یہی لگنا چاہیے. میں نے ان کو اجازت نہیں دی پاکستان بھیجنے کی کوئی چیز, فنش, انڈیپینڈنٹ کر دیا. کتابیں بھی یہیں چھپائیں, کیسے ڈی ڈیز بھی یہیں تیار کریں, یہی تقسیم کریں یہاں کی لینگویجز میں. تو پہلی بات تو ذہن میں رکھ لیں کہ منہاج القرآن انٹرنیشنل آپ کا انڈیا کی اپنی تنظیم ہے.
یہ کنسپٹ کلیئر ہو گیا نا. یہ آپ کی انڈیا کی اپنی تنظیم ہے پورے ہول آف انڈیا کے لیے. پھر اس کے اندر ہر ریاست میں اس کے اپنے چیپٹرز ہوں گے. اب اصلاحات, اب میں ہدایات کی طرف آ رہا ہوں. سب سے پہلی ہدایت ذاتی سطح پہ جو دینا چاہتا ہوں وہ اپنے عقائد کی اصلاح کریں, اپنے عقائد کو درست رکھیں. اور عقائد کو درست رکھنے کے لیے چند کتابیں میں کوٹ کر دیتا ہوں, تصانیف اپنی, تاکہ آپ وہ کتابیں خرید لیں اور ان کا مطالعہ کیا کریں. اور کچھ کیسٹس بھی ہیں جو آپ کیو ٹی وی پر بھی سنتے ہیں, اور آپ کے پاس ڈی وی ڈیز بھی ہوتی ہیں, ان سے بھی آپ فائدہ اٹھا سکتے ہیں. ایک تو کتاب التوحید ہے, دو جلدوں میں, جو میری کتاب ہے, اس کو پڑھیں. سب سے پہلے تو عقائد کی اصلاح کے لیے ترجمہ عرفان القرآن اردو میں بھی ہے, انگلش میں بھی ہے, اور ہندی میں بھی ہے. یہ کیا رکھا ہوا ہے؟ آپ دیکھیں نا, تینوں زبانوں میں ہے. جو اردو پڑھ سکتے ہیں ان کے لیے اردو میں ہے, جو ہندی پڑھ سکتے ہیں اردو نہیں ان کے لیے ہندی میں بھی چھپا ہوا ہے, اور جو انگلش پڑھ سکتے ہیں ان کے لیے انگلش میں بھی ہے. دی گلوریس قرآن تینوں لینگویجز میں ہے. جی جی ہاں, کیرلا میں بھی. جی ہاں, وہ اپنی اپنی زبانوں میں ہوتا جائے گا انشاءاللہ. اس کا مطالعہ کریں, ہمیشہ تلاوت کریں, بعد ترجمہ پڑھیں. پھر المنہاج السوی آپ کے پاس آ گئی حدیث کی, اردو میں ایڈیشن بھی ہے, اس کا انگلش ایڈیشن بھی ہے, اور اس کا ہندی ایڈیشن بھی آ گیا. پھر لوکل زبانوں میں, گجراتی اور دیگر زبانوں میں بھی آتے جائیں گے اس کے ترجمے. تو عرفان القرآن اور المنہاج السوی, ایک قرآن مجید کا ترجمہ کے ساتھ مطالعہ, اور ایک حدیث کی کتاب کا مطالعہ. جامع اس کو ہمیشہ اپنا معمول بنائیں. اور یہ جو کتاب ہے جو میں نے لکھ, میری کتاب المنہاج السوی حدیث میں, اس کا الحمدللہ عرب دنیا کے بعض بڑے بڑے مراکز اور جامعات میں بھی اس کا درس ہوتا ہے. سبحان اللہ, سبحان اللہ, سبحان اللہ. عرب دنیا میں, خاص طور پر دمشق, ڈماسکس, سیریا میں, شام میں, جامع مسجد اموی میں فجر کی نماز کے بعد شیخ محمد اسد الساغر جی, جو مفتی اعظم ہیں حنفیہ کے, آناف کے, وہ فجر کے بعد اس کا درس دمشق میں درس دیتے ہیں شام. اس طرح اور ملکوں میں بھی درس دیتے ہیں علماء. تو ان دو کو پڑھیں. پھر کتاب التوحید میں نے بتایا دو والیومز میں ہے, اس کو بھلے 100 بار پڑھ لیں زندگی میں, تاکہ آپ کی عمر بھر عقائد درست رہیں, ان میں پختگی رہے, کوئی کنفیوژن دائیں بائیں سے باتیں سن کے آئے تو اس میں کلیئرٹی ہو جائے. اس طرح کتاب التوسل ہے, اس طرح میری کتاب الشفاعت ہے, اس طرح میلاد النبی پر کتاب ہے, اور ایک کتاب البدعت ہے, بدع. چند کتابیں میں نے کوٹ کر دی, اور اب انشاءاللہ 3-4 مہینے تک 7 جلدوں میں ایک حدیث کی کتاب میری آ رہی ہے, مکمل ہو چکی ہے, مکمل ہے. اب اس کے آخری مراحل ہیں, وہ اجزاء کی شکل میں چھپ بھی چکی ہے ساری کی ساری. اب اس کے آخری مراحل ہیں, 7 جلدوں میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی شان اقدس پر, عقیدہ کی, حضور کی شان اقدس پر صلی اللہ علیہ وسلم, کوئی تقریباً 8 سے 10 ہزار احادیث کا ذخیرہ, ائمہ محدثین کی تعلیقات اور تشریحات کے ساتھ 7-8 جلدوں میں صرف حضور علیہ السلام کی شان میں عربی میں کتاب آ رہی ہے. اس طرح جامع کتاب حضور علیہ السلام کی شان اقدس پر, جیسے قاضی ایاز رحمتہ اللہ علیہ نے الشفا لکھی تھی, تو یہ 8 جلدوں پر مشتمل ہے, وہ 1 جلد. اس طرح کی جامع کتاب حدیث میں, حدیث میں ہماری 1300 سال کی تاریخ میں فقط حضور علیہ السلام کی شان اقدس پر, حدیث میں ہماری 1200-1300 سال کی تاریخ میں پہلی کتاب ہے جو آپ نے منظر عام پہ آئی. میری بات 12 صدیوں کی بات کر رہا ہوں, پورے 1000 سال نہیں, 1200 سال میں. صاف ظاہر ہے میں نے اکتساب کیا ہے, فیض کیا, انتخاب کیا, میں نے
آئمہ حدیث کی کتابوں پر سے اکتساب کیا، امام بخاری سے، امام مسلم سے، امام ابو داود سے، امام ترمذی، امام نسائی، امام ابن ماجہ، امام احمد بن حنبل، امام اعظم ابو حنیفہ، امام مالک، امام بیہقی، امام طبرانی، امام، یعنی آئمہ محدثین کی کتب سے ہی میں نے چنا ہے، ان سے فیض لیا ہے. مگر میں جو بات بتا رہا ہوں صرف حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی شان اقدس پر، اور عقیدہ کا ہر پہلو شامل کر کے، عقیدے کا ہر پہلو شامل کر کے حضور علیہ السلام کی شان پاک پر تقریباً کم و بیش 10,000 احادیث کا ذخیرہ صرف آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی شان پر، اور پھر آئمہ کی تشریحات اور تعلیقات سمیت، میں پھر دہرا رہا ہوں، 1,200 سال کی اسلامی تاریخ میں یہ پہلی کتاب ہے جو منظر عام ہے. یہ بات میں نے زور دے کے 2 بار 3 بار اس لیے کہہ دی، بعض اوقات لوگ سورج چڑھا ہوا ہو نا بالکل عین دن پر، تو چڑھے سورج کو دیکھ کر بھی نہیں مانتے. لوگوں کا اپنا اپنے مزاج ہے نا، دن ہے تو اس دن کو بھی کہیں گے رات ہے. خوشبو ہے، گلاب کا چمن ہے بھرا ہوا خوشبو سے، خوشبو سے فضا معطر ہے، مہک رہی ہے، وہ کہیں گے ہے ہی کوئی نہیں پھول. ایسا بھی ہوتا ہے، طبیعتیں، تو آپ کسی کو منوا نہیں سکتے. لیکن میں نے یہ بات زور دے کے اس لیے کہی کہ اگر بھلے کوئی کہہ دے اس بات کا انکار کرے کہ نہیں اس طرح کی کتاب پہلے کوئی موجود نہیں، سیرت کی کتابیں ہیں. میں آپ کو پھر سمجھا رہا ہوں بھئی، میں تو حدیث کی بتا رہا ہوں. کیا حدیث کی، فن حدیث میں اور تشریحات اور تعلیقات کے ساتھ آقا علیہ السلام کی شان اقدس پر، عقائد کی. تو اگر کوئی کہے کہ ہیں تو جھگڑا نہ کریں، صرف یہ کہہ دیں کہ جو ہیں وہ لا کے دکھا دو، بس بس. کوئی کہے کہ ہیں تو جھگڑا تکرار نہیں ہے، ہیں جو ہے وہ دکھا دیں، بس ختم ہو. تو میں نے آپ کو اس لیے بتایا. ایک پہلی بات یہ، انشاءاللہ اگلے 3 سے 4 مہینوں میں یہ چھپ کر آپ کے ہاتھ میں ہوگی. اس وقت پرنٹنگ پروسیس کے مرحلوں کے قریب ہے، مگر یہ کہ پہلا نسخہ اس کا صرف عربی میں آ رہا ہے. یہ پوری کتاب میں نے عربی میں مکمل کی تاکہ عالم عرب میں بھی جائے اور بیروت اور قاہرہ دمشق میں بھی چھپے. جب یہ عربی میں پہلا نسخہ اس کا پورا 8 جلدوں کی کتاب عربی میں آ رہی ہے حدیث کی، اس کے بعد یہ شرح کے ساتھ ہے، یہ شرح کے ساتھ، پھر اس کے بعد اس کا اردو میں ترجمہ کریں گے، اور انگلش کا ترجمہ اور ہندی کا ترجمہ بیک وقت شروع کروا دیں گے. تو اگلا ایڈیشن جب آئے گا تو وہ پھر ترجمے کے ساتھ آئے گا. تو پہلی بار علماء کے کام آئے گی، پھر ترجمے کے ساتھ آئے گی، تو عامۃ الناس کے لیے. یہ عمر بر 1,000 سال کے لیے حضور علیہ السلام کی امت کی اگلی نسلوں کے عقیدے کے لیے پورا سرمایہ خزانہ ہوگا. اچھا، عقیدہ کی میں نے آپ کو بتایا کہ اپنے عقیدہ کی اصلاح رکھیں. یہ کتابیں میں نے چند ایک آپ کو بتا دی، ان کتابوں کا مطالعہ علماء بھی، طلباء بھی، کارکنان بھی جاری رکھیں. ایک بات اور ذہن نشین کر لیں، اگلی بڑی امپورٹنٹ بات ہے. بعض جگہ آپ کو کچھ لوگ مقامی طور پہ پریشان کریں گے، طرح طرح کی باتیں کریں گے. آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ ہمارا عقیدہ کیا ہے، میرا عقیدہ کیا ہے، معلوم ہونا چاہیے، اس میں کوئی شک و شبہ نہیں. اور ایک بات سمجھ لیں، ہم کسی کو بتانے یا کسی سے سند لینے کے پابند نہیں ہیں. ہم سے خود 1,000 علماء نے سندیں لی ہیں، ہمیں کسی سے منوانے کی ضرورت نہیں ہے. ہمارا عقیدہ اور میرا عقیدہ یاد رکھ لیں، اہل سنت والجماعت ہے، کسی کو شک نہیں ہونا چاہیے. اور میں پھر دہرا رہا ہوں، کوئی مانے نہ مانے اس کی ہمیں محتاجی نہیں ہے، ہم پرواہ نہیں کرتے اس بات. ہم تو صرف پرواہ کرتے ہیں اور ڈرتے ہیں صرف 2 ہستیاں مانے، ایک ہمارا مولا مانے، ہمارا آقا مانے، اللہ اللہ کے رسول مان لے، بس بس، ادھر سے رد نہ کیے جائیں. بس انہوں نے قبول کر لیا تو پھر سب اولیاء نے، سب بڑوں نے قبول کر لیا. اہل سنت والجماعت ہے ہمارا عقیدہ. میں مذہباً حنفی ہوں، فقہی مذہب میں حنفی ہوں، مگر میں خود حنفی المذہب ہوں، مگر میرے مشرب میں
شافعی بھی ہیں میرے حلقے میں، مالکی بھی ہیں، حنبلی بھی ہیں، شوافی بھی ہیں میرے حلقہ احباب میں. جو میرے شاگرد ہیں علماء عالم عرب میں، ان میں مالکی علماء بھی شاگرد ہیں، شافعی بھی ہیں، حنبلی بھی ہیں، میرے حلقہ احباب میں بھی ہیں، اور منہاج القرآن سے وابستہ بھی ہیں. شافعی لوگ بھی وابستہ ہیں، حنبلی بھی وابستہ ہیں، اور مالکی بھی وابستہ ہیں. سو ہم وسیع المشرب ہیں، چاروں آئمہ فقہ کے حق ہیں، ہم ساروں کو ساتھ لے کے چلتے ہیں. اب چاروں اہل سنت آئمہ فقہ، امام مالک، امام شافعی، امام احمد حنبل کے پیروکار، سب مذاہب کے ساتھ لے کے چلتے ہیں. خود اپنے عمل میں ہم حنفی المذہب ہیں. اب حیدرآباد جائیں گے تو وہاں بہت سے شافعی ہماری تنظیم کے سربراہان ہیں، کیرلا جائیں گے تو منہاج القرآن کے بہت سے لوگ شافعی المذہب ہیں، انڈیا میں ہی موجود ہیں، تو عرب دنیا تو الگ ہے. ایک یہ یہاں کرنے نہ کرنے بات. دوسری چیز ذہن میں رکھ لیں، مثلا میں اسی طرح جیسے خود طریقتاً میں قادری ہوں، حضور سیدنا غوث العظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا غلام، طریقتاً قادری ہوں، مگر میرے ذوق میں، میرے مشرب میں، اور میرے حلقہ اور میرے طریق میں جو وسعت ہے اس میں چشتیہ بھی ہیں، اور میرا اپنا ذوق چشتی ذوق بھی ہے، اپنا ذوق. آپ کو معلوم ہے منہاج القرآن میں محافل سماع ہوتی ہے نا، تو قادری طریقت میں تو نہیں ہوتی، یہ چشتی طریقہ ہے، تو ہم نے اس کو بھی اکاموڈیٹ کیا، میں خود بیٹھتا ہوں، سنتا ہوں. تو ہمارے مشرب میں نقش بندیت بھی ہے، نقش بندیت شاہ نقش بند حضرت مجدد الفسانی، ہمارے ذوق میں وہ حصہ بھی شامل ہے، ہمارے ذوق میں سہروردی بھی شامل ہے، ہمارے ذوق میں سلسلہ رفاعیہ بھی شامل ہے، ہمارے ذوق میں سلسلہ شاذلیہ بھی شامل ہے، اور دیگر بڑے بڑے اکابر اولیاء اللہ، سلسلہ مرسی یا شیخ ابو العباس مرسی، الغرض پوری دنیا روئے زمین کے بڑے بڑے اکابر اولیاء کے سلاسل کے لوگ منسلک ہیں، علویہ، بہت سے نام ہیں جن کو آپ ہندوستان کے لوگ جانتے بھی نہیں، یہاں پریویلنٹ سلسلے کم ہیں نا پاکستان انڈیا میں، عرب دنیا میں اور ہیں. تو ہم اس میں بھی خود میں قادری طریقت میں ہوں، مگر میرے مشرب میں سارے سلاسل ہیں، اور اللہ پاک نے سارے سلاسل کا ذوق مجھے دیا ہے. تو سمجھئے گئے آپ، بات سن لیں کہ ہم گلدستہ بناتے ہیں سب پھولوں کو ملا کر، ہم گلدستہ بناتے ہیں سب پھولوں کو ملا کر. اب دیکھیے نا میرے سامنے یہ پھول پڑے ہیں، میں آپ کو نقطہ سمجھا رہا ہوں، اگر کوئی کسی کو صرف پیلا پھول پسند ہے تو بھلے ہوا کرے، ہمارا جھگڑا نہیں ہے، اور وہ اگر ہمیں چاہے کہ آپ سوائے پیلے پھول کے اور کسی رنگ کا پھول نہیں رکھ سکتے تو ہم اس کی بات تو نہیں مانیں گے. ہم پیلا پھول بھی رکھیں گے، سفید بھی رکھیں گے، سرخ بھی رکھا ہے، نیلا بھی رکھا ہے، گلابی بھی ہے. ہمارے گلدستے میں روز بھی ہوگا، ہمارے گلدستے میں ٹیولپ بھی ہوگا، ہمارے گلدستے میں ڈیفوڈل بھی ہوگا. جی میرا اپنا پوتا ہے بیٹا، شیخ احمد مصطفیٰ العربی، وہ 5-6 سال کا، تو میں پیار سے اس کو روز بھی کہتا ہوں، اس کو جیسمین بھی کہتا ہوں، اس کو ڈیفوڈل بھی کہتا ہوں، ٹیولپ بھی کہتا ہوں، سارے پھول ایک میں جمع کر دیتا ہوں. میرا مطلب ہے ہمارے گلدستے میں، سن لو، سب رنگوں کے پھول ہیں. ہمارے گلدستے میں خود حنفی ہو کر، اگر ہمارے گلدستے میں مالکی بھی ہیں، شافعی بھی ہیں، حنبلی بھی ہیں، قادری ہو کر میرے گلدستے میں چشتی بھی ہیں، نقشبندی بھی ہیں، سہروردی بھی ہیں، ساز چازلی بھی ہیں، رفاعی بھی ہیں، اور دیگر سلاسل بھی ہیں. اب آپ کو بات کی سمجھ آ گئی نا؟ یہ بات صرف ہمارے گلدستے میں ایک شخص نہیں ہو سکتا، اور وہ شخص جو بد عقیدہ ہو، جو گستاخ رسول ہے، وہ نہیں ہو سکتا. جس کا توحید پر عقیدہ درست نہیں، وہ نہیں ہو سکتا. جس پر عقیدہ رسالت درست نہیں، وہ آقا علیہ السلام کا گستاخ ہے، ہمارے گلدستے میں نہیں ہے. جو صحابہ کرام کا گستاخ ہے، وہ ہمارے گلدستے میں نہیں. جو اہل بیت اطہار کا گستاخ ہے، ہمارے گلدستے میں نہیں ہے. جو اولیاء اللہ کا گستاخ ہے، ہمارے گلدستے میں نہیں ہے. یا جو انسانیت کا دشمن ہے، انتہا پسند ہے، دہشت گرد ہے، وہ بھی ہمارے گلدستے میں نہیں ہے.
سنو جو انتہا پسند ہے, جو انتہا پسند ہے دہشت گرد ہے وہ بھی ہمارے گل دستے میں, وہ یہ سارے لوگ اس لیے گل دستے میں نہیں بھی وہ گل ہی نہیں ہیں, وہ تو گل ہیں نہیں, جب گل نہیں تو دستے میں کیسے آئے. ہمارے گلدستے میں آنے کے لیے شرط ہے کہ وہ گل تو ہو, اسے بلبل تو چاہے, وہ چمن کی رونق تو ہو, اس میں کوئی خوشبو تو ہو, کوئی مہک تو ہو, اور مہک آتی اللہ رسول کی محبت سے, عقیدے سے, اطاعت سے, بندگی سے, نیکی سے. دنیا میں جائیں سرخ گلاب بھی ہیں, بھلے سفید گلاب بھی ہیں, نیلے گلاب بھی ہیں, گلابی بھی ہیں, گلاب کی 100 درجنوں رنگ ہیں. سو ہم سارے رنگوں کے گلاب جمع رکھتے ہیں, آپ سمجھ گئے نا. ہمارا دسترخوان ہے, ہمارے دسترخوان پہ گوشت کھانے والے بھی آتے ہیں اور ویجیٹیرین بھی آتے ہیں. کسی کو دال پسند ہے تو ہمارے یہاں دال بھی ملتی ہے, کسی کو سبزی پسند ہے تو سبزی بھی ملتی ہے, کسی کو نان روٹی پسند ہے تو روٹی بھی ملتی ہے, کسی کو چاول پسند ہے تو پلاؤ چاول بھی ملتے ہیں, چاولوں میں کسی کو بریانی پسند ہے تو وہ بھی ملتی ہے, پلاؤ چاہے تو وہ بھی ملتا ہے, سفید ابلے ہوئے چاول چاہے تو وہ بھی ملتے ہیں. بھائی ہم ہر ایک کی غذا کا اہتمام کرتے ہیں اپنے دسترخوان پر. صرف فرق یہ ہے کچھ لوگ صرف دال کے پیچھے رہتے ہیں, جیسے بنی اسرائیل کہتے تھے انبیاء کو کہ نہیں ہمیں تو دال ساگ لا کے دو, ہم تو منو سلوا نہیں چاہتے. تو کچھ لوگ ضد کرتے ہیں کہ صرف دال جائز ہے باقی کچھ نہیں, صرف ساگ جائز ہے باقی کچھ نہیں. نہیں ہم کہتے ہیں بھی دال بھی جائز ہے, ساگ بھی جائز ہے, گوشت بھی جائز ہے, سبزی بھی جائز ہے. اور اگلی بات بتاؤں, ہمیں اگر ملنے کے لیے ہندو مذہب کا کوئی آدمی آئے گا, ہمارا مشرب ایسا وسیع ہے, ہندو مذہب کا کوئی آدمی ہمارے گھر آئے گا, مجھے ملنے آئے گا, تو مجھے پتا ہے کہ یہ ویجیٹیرین ہے, وہ 100 بار آئے گا میں اسے کبھی گوشت نہیں پیش کروں گا, میں سبزی پیش کروں گا, میں اس کے مذہبی ذوق کا خیال رکھوں گا. میری بات سمجھے نا. کوئی آئے گا جو صرف فش لیتا ہے, وہ میٹ نہیں کھاتا, مٹن نہیں کھاتا, اس کے لیے فش کریں گے. اب آپ سمجھ گئے ہمارے منہاج القرآن کا دسترخوان بڑا وسیع ہے. کچھ لوگوں میں یہ وسعت نہیں ہوتی, تو جن میں وسعت نہیں ہوتی ان کو پھر وسعت سمجھ نہیں آتی. دیکھو نا, ایک تالاب کی رہنے والی مچھلی ہے اور ایک مچھلی دریا کی ہے, ایک مچھلی سمندر کی ہے. تو جس نے تالاب سے باہر نکل کے دیکھا نہیں, اسے کیا خبر کہ دریا کی وسعتیں کیا ہیں, اسے کیا خبر سمندر کی وسعتیں کیا ہیں. اس لیے بعض مچھلیاں جھگڑا کرتی ہیں. تو آپ جھگڑے میں نہ پڑیں, آپ ہیں سمندر والے لوگ, کچھ ہیں تالاب والے لوگ. نعرہ رسالت مجدد رواں صدی. سنیں, اس لیے آپ پر جھگڑا کرنا حرام ہے, بین ہے. منہاج القرآن سے وابستہ کسی سے جھگڑا نہیں کر سکتا. ہم جھگڑے مٹانے والے ہیں, جھگڑے کرانے والے نہیں. ہم جوڑنے والے ہیں, توڑنے والے نہیں. آپ کو بھلے کوئی گالی بھی دے تو آپ گالی کا جواب بھی گالی سے نہیں دے سکتے, گالی کا جواب بھی دعا سے دیں گے. آپ سے کوئی بدی کرے تو آپ بدی کا جواب نیکی سے دیں گے. آپ سے کوئی زیادتی کرے تو زیادتی کا جواب آپ احسان سے دیں گے, کیونکہ اللہ کی نعمت رحمت آپ پر زیادہ ہے. اور پھر ایک اور میں مختلف مثالوں سے سمجھا رہا ہوں. دیکھو نا, مثال کے طور پہ کوئی ایک شخص ہے, یہ ایک شخص ہے, ان کی بات نہیں کر رہا, میں ایسے مثال دے رہا ہوں. یہ نہ کہیں بھئی یہ ان کی بات ہے, یہ مثال دے رہا ہوں. ان کی ایک دکان ہے گوشت کی, چکن کی, مچھلی کی, جو بھی. ان کی دکان ہے سبزی کی, گروسری کی. ان کی دکان ہے الیکٹرانکس کی, اس کی دکان ہے گندم کی اور اناج کی. آگے کسی کی دکان ہے کار کے پرزوں کی, مشین کے پرزوں کی, طرح طرح کی دکانیں ہیں. ایک ایک آپ بازار میں جاتے ہیں تو الگ الگ دکانیں ملتی ہیں نا, مختلف اسپیشل دکانیں, اس میں صرف ایک سامان ہوتا ہے. اب گاہکوں کو مشکل ہوتی ہے, اس لیے کہ اگر اس نے گھر کی پوری گروسری سب کچھ لینا ہے تو اس کو سب کچھ ایک دکان سے نہیں ملے گا.
اگر اس نے سبزی لینی ہے تو اس دکان پہ جائے گا, گوشت کے لیے اگلی دکان پہ جائے گا, کراکری لینی ہے برتن تو پھر ایک اور کراکری کی دکان پہ جائے گا, مارکیٹ میں جائے گا, اگر دوائی لینی ہے تو میڈیکل سٹور پہ جائے گا, کیمسٹ کے پاس جائے گا, فارمیسی پہ جائے گا. اگر اس نے کار کے پرزے خراب ہو گئے لینے ہیں تو پھر وہ مکینیکل مارکیٹ میں کار کے پرزے پر جائے گا. ایک ایک دکان پہ ایک ایک سودا ہے. چھوٹی دکانوں کا پہلے زمانے میں یہی ہوتا تھا اور اب بھی ایسا ہے. اللہ نے روزگار بنایا ہے, ایک ایک چیز رکھی ہے تو, اور پھر کسی کے پاس چھوٹا ہے سامان وہ ریڑی پر بھی رکھ کے بیچتا ہے, کوئی چھابے میں بھی بیچتا ہے, کوئی دکان بھی لے کے بیچتا ہے. تو اللہ نے ہر ایک کو رزق دینا ہے. اب یہ ساری دکانیں ہوں الگ الگ, اس کے سامنے اگر ایک بین الاقوامی سطح کا یعنی 10 لاکھ اسکوئر فیٹ کا ایک مال کھل جائے, 10 لاکھ 25 لاکھ اسکوئر فٹ کا ایک مال کھل جائے جس میں ہر شے ملے, گوشت بھی وہیں ملے, پھل بھی وہیں ملے, سبزی بھی وہیں ملے, کار بھی وہیں ملے, ہوائی جہاز بھی لینا چاہے تو وہیں ملے. آپ جائیں, سیلفریج ہے, ہیرلڈز ہے لندن میں ہیرلڈز, اور کینیڈا کے اندر وہ جو البرٹا ایڈمنٹن کے اندر ایک پورے نارتھ امریکہ سب سے بڑا مال ہے, وہاں آپ ہوائی جہاز بھی خریداری کر سکتے ہیں, شپ کی خریداری کر سکتے ہیں. ایک مال ہے, سب کچھ ملتا ہے. آپ کو اگر سوئی چاہیے ہماری بہنوں بیٹیوں کو تو سوئی دھاگا بھی وہاں مل جائے, اور اگر آپ کو پوری کار چاہیے مرسیڈیز وغیرہ اور آپ کو ایل سی تو وہ بھی وہاں مل جائے گی. تو کھانا پینا, گروسری, دوائی, دنیا جہان کی جو چیز مطلوب ہے اس ایک مال میں مل جائے گی. تو اس مال کے کھل جانے سے یہ جو ایک ایک چھوٹی چھوٹی دکانیں تھیں ان کے کاروبار پہ تو اثر پڑے گا کہ نہیں؟ اثر پڑے گا. اب یہ بات ذہن میں رکھ لیں کہ وہ جس نے 25 لاکھ اسکوئر فٹ کا مال کھولا اس نے کسی اس سبزی والے دکان کی دشمنی میں نہیں کھولا, اس کا اور اس کا کیا مقابلہ؟ اس سبزی والے دکان کی مخالفت میں نہیں کھولا بھائی, اس کا بزنس ہے, اس کو سوٹیبل, اس نے پوری دنیا کے لیے کھولا. گوشت والا کہے کہ میری مخالفت میں بھی, اس مال والے کی گوشت کی دکاندار سے کیا مخالفت, کسی کی اناج کی دکان سے کیا مخالفت. ایک آدمی پھول بیچتا ہے, اس مال والے کی اس پھول کی دکان سے, ہر آدمی کا اپنا اپنا رزق ہے, اس کا نصیب ملتا ہے. اگر مال کھل جائے تو یہ سارے اکٹھے اس کی مخالفت میں اس کو مال والے کو گالی دینا شروع کر دیں, اگر گالی دینا شروع کر دیں اور برائیاں نکالیں تو نہ اس مال کا کچھ بگڑے گا, نہ ان بیچاروں کا برا بھلا کہنے سے کچھ سمرے گا. یہ مفت میں اپنے آپ کو تھکا رہے ہیں, جتنی گالی دیں گے وہ اور اس کا کاروبار بڑھے گا. تو منہاج القرآن جو ہے, منہاج القرآن یہ علوم محمدیہ کا انٹرنیشنل مال ہے, معرف محمدی کا, علوم کا. اس میں تفسیر بھی ہے, حدیث بھی ہے, فقہ بھی ہے, معرفت بھی ہے, تصوف بھی ہے, سلاسل بھی ہیں, اخلاق بھی ہے, ظاہری علوم بھی, باطنی علوم بھی, سائنس بھی, ایمبریالوجی, ہر سبجیکٹ ہے. پھر تنظیمات بھی ہیں اس میں, پھر سکول بھی ہیں اس میں, کالج بھی ہیں, یونیورسٹیز بھی ہیں, پھر ویلفیئر سوسائٹی بھی ہے, نظم و نسق بھی ہے. دنیا جہان کی جو چیز آپ کو چاہے, حلقہ ذکر بھی ہے, حلقہ درس قرآن بھی ہے, حلقہ حدیث بھی ہے, حلقہ تصوف بھی ہے, حلقہ فکر بھی ہے, حلقہ فقہ بھی ہے, فتویٰ گاہ بھی ہے, جو چیز چاہیے منہاج القرآن کے مال میں ایک ہی چھت میں سب کچھ ملتا ہے. اب جب سب کچھ ملتا ہے ایک ہی مال میں, یہاں کسی کو خواجہ اجمیر کا فیض چاہیے وہ بھی منہاج القرآن میں ملتا ہے, شاہ نقشبند کا فیض چاہیے منہاج القرآن میں, سرکار غوث العظم کا فیض چاہیے منہاج القرآن میں, امام شاذلی کا فیض چاہیے, کوئی امام مالک سے تعارف چاہے منہاج القرآن میں ہے, کوئی امام شافعی کا فیض چاہے منہاج القرآن میں, امام احمد بن حنبل کا یہاں, اور خود امام اعظم کے جھنڈے کے نیچے ہیں ہم. تو یہاں چونکہ سارے فیوضات ہیں, علوم ہیں, معارف ہیں, جدید اور قدیم کا امتزاج ہے, اور پھر اس سے بڑھ کر پورے عالم انسانیت کے لیے پیغام امن ہے. اس منہاج القرآن کے پلیٹ فارم پہ صرف عالم اسلام اور امت محمدی نہیں, اس پلیٹ فارم پہ کرسچنز بھی آ رہے ہیں, اس پہ جیوز بھی آ رہے ہیں, اس پہ ہندوز بھی آ رہے ہیں, بدھسٹ بھی آ رہے ہیں,
اور منہاج القرآن کو اپنے سینیگوگ میں انوائٹ بھی کرتے ہیں, چرچز میں کرتے ہیں, ٹیمپلز میں کرتے ہیں. منہاج القرآن کے لوگ وہاں جاتے ہیں پیغام امن لے کر, پیغام محبت لے کر, وہ آتے ہیں پیغام امن اور پیغام محبت لے کر. تو منہاج القرآن ایک دنیا ہے, ایک کائنات ہے. تو اس لیے اگر چھوٹا چھوٹا دکان اور کھوکھے یا ریڑی اور دکانیں رکھنے والے یوں ہی بلا وجہ پریشان ہو کے برا بھلا کہیں تو آپ اللہ کا شکر ادا کریں, آپ کو اجازت نہیں کسی کی گالی کا جواب دینے کی. ان کے رزق کا معاملہ ہے, کاروبار کا معاملہ. جو آدمی خطرہ محسوس کرے گا کہ میری دکان کو, میرا کاروبار کم ہو رہا ہے, ٹھپ ہو جائے گا, میرے گاہک کم ہو جائیں گے, ادھر چلے جائیں گے, بھائی وہ تو شور مچائے گا. اس بیچارے کو خطرہ محسوس ہوا. مسئلہ دین کا نہیں ہے, نہ مسلک کا معاملہ ہے, نہ دین کا, نہ عقیدے کا, دین اس میں ہے ہی نہیں. یہ سب دنیا گاہکوں کا معاملہ ہے, کاروبار کا معاملہ ہے. جس نے محسوس کیا کہ میرے کاروبار کو خطرہ ہو گیا وہ تو شور مچائے گا. تو آپ پیار کریں, سمجھائیں, دعا کریں اس کے لیے, اللہ اس کا رزق بڑھائے, اللہ رزق بڑھائے. مگر ہمارے پاس اس مرض کا علاج نہیں. ہم حضور کی امت کی اور انسانیت کی خدمت کر رہے ہیں دو سطحوں پر, اسلام کی سطح پر آقا علیہ السلام کی امت کی خدمت کر رہے ہیں, اور امن کی سطح پر, امن اور شانتی کی سطح پر پوری انسانیت کی خدمت کر رہے ہیں. لہذا آپ کا کوئی جھگڑا, مقابلہ, موازنہ چھوٹے چھوٹے کھوکھے دکانوں ریڑیوں والوں کے ساتھ, جن کے چھوٹے چھوٹے حلقے ہیں, آپ ہر ایک کے لیے خیر کی دعا کیا کریں, بھلائی کی دعا کریں, محبت کریں. آپ کی دشمنی کسی سے نہیں ہونی چاہیے. کوئی آپ کو برا بھلا بھی کہے تب بھی آپ جواب میں برا بھلا نہ کہیں, اللہ کا شکر ادا کریں کہ اللہ نے آپ کو بڑا کیا ہے دنیا میں. حضور کے نالین پاک کی خیرات آپ کو زیادہ ملی ہے. جس کو جتنا زیادہ ملتا ہے اسے چاہیے کہ دل بھی اتنا بڑا کرے, دل بھی بڑا کرے, تو گھبرایا بھی نہ کرے. اس لیے ہم کوئی کہتا رہے ہم جواب نہیں دیتے, ان کی اپنی جائز پریشانی ہے, ان کی جائز پریشانی ہے, تو جواب نہیں دیتے. کیوں جواب دے کے اور پریشانی بڑھائیں؟ ہم دعا کرتے ہیں اللہ پاک سب کا خیر کرے, اللہ سب کو بھلا کرے, اللہ تعالیٰ سب کے رزق کو قائم رکھے اور کسی کو مشکل پریشانی میں مبتلا, میری دعا ہی دعا ہے. لیکن ہمارا کام ہے, یعنی آپ کا کام سمندر ہے, کسی کا کام ایک گھڑے یا کیا بولتے ہیں آپ اس کو, مٹکا, ایک مٹکے کے برابر کسی کا کام ہے, ایک کا سمندر ہے. تو مٹکے اور سمندر کا کیا جھگڑا ہے؟ اب وہ مٹکا بلا وجہ سمندر سے جھگڑا بناتا رہے, شور شرابہ کرتا رہے تو کرتا رہے, 100 مٹکے بھی ہوں گے تو لڑ لڑ کے آپس میں ٹوٹ جائیں گے, سمندر کا تو کچھ نہیں بگڑے گا. بھائی سمندر کا تو کچھ نہیں بگڑے گا, مٹکے تو مٹکے ہیں, سمندر تو وہ ہے کہ دریا بھی گر جائیں تو گم ہو جاتے ہیں, دریا بھی گر جائیں. آپ کو حضور خواجہ اجمیر کا فیض ہے, آپ کو قطب الدین مختار کاکی کا فیض ہے, خواجہ محبوب الہی کا فیض ہے, بابا فرید الدین گنج شکر کا فیض ہے, مجدد الف ثانی کا فیض ہے, آپ کو شاہ ولی اللہ مدس دہلوی کا فیض ہے, آپ کو اعلی حضرت شاہ احمد رضا خان رحمۃ اللہ علیہ کا فیض ہے, آپ کو شیخ عبدالحق مدس دہلوی کا فیض ہے, آپ کو امام سیوطی کا فیض ہے, امام اسقلانی کا فیض ہے, قسطلانی کا فیض ہے, آپ کو امام نبھانی کا فیض ہے, آپ کو قاضی ایاز کا فیض ہے, آپ کو آئمہ کا فیض ہے, محدثین کا فیض ہے, آپ سمجھ گئے نا سارے, امام بغوی کا فیض ہے, خازن کا فیض ہے, رازی کا فیض ہے, آلوسی کا فیض ہے, صاحب روح البیان کا فیض ہے, یہ آپ کے ساتھ سارے فیوزات ہیں, یہ سب ہمارے اکابر ہیں, سب ہمارے اکابر ہیں, ایک صرف نہیں, صرف ایک, سب اکابر. اگلی بات یہ کہ ہم اپنے آپ کو صرف ایک نام کے ساتھ پابند نہیں کرتے. اگر ایک نام کے ساتھ پابند کرنا ہو تو وہ شان صرف رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم, ان سے نیچے کسی کو ایک نام سے پابند کرنا ہو تو مقلدین کے لیے پھر ان کے امام فقہ کے امام اعظم ابو حنیفہ کی شان ہے. مگر امام اعظم مذہب حنفی میں بھی ایک نام سے پابند نہیں کیا, اس میں بھی تین نام رکھے, امام اعظم ابو حنیفہ اور صاحبین دو شاگرد امام ابو یوسف اور امام محمد, تینوں کو ملا کر مذہب حنفی آگے چلتا ہے, وہاں بھی ایک نہیں رکھا, تین کو ملایا, اور پھر ان کے بعد آگے نیچے آئمہ بھی, مجتہدین,
فی الشرع کے بعد مجتہدین فی المذہب بھی ہیں، مجتہدین فی المسائل بھی ہیں، مجتہدین مقید بھی ہیں، اہل ترجیح بھی ہیں، اہل تخریج بھی ہیں، آپ سمجھ گئے نا بات کو، تو اہل تمیز بھی ہیں، پھر آگے آج تک متقدمین بھی ہیں، متاخرین بھی ہیں، تو پھر ساروں کے کام سے سمندر بنتا ہے. ہم ایک نام سے اپنے آپ کو پابند، سب ہمارے اقابر ہیں جو اہل سنت والجماعت کے اقابر ہیں. تو اگلی بات بتانا چاہتا کہ عقیدہ جو ہمارے عقیدے میں، ہمارے بزرگوں میں، میرے مشائخ میں، اعلی حضرت مولانا شاہ احمد رضا خان بریلوی رحمت اللہ تعالی علیہ رضی اللہ تعالی عنہ قدس سرہ العزیز میرے شیوخ اور میرے اساتذہ میں شامل ہیں. مگر میں پھر سمجھا رہا ہوں، ایک اپنے، میرے تو کئی شیوخ ہوں گے، تو میں ایک شیخ کے ساتھ اپنے آپ کو یعنی مسلک کا عنوان نہیں بنا سکتے. یہ اہل سنت ہیں، یہ حنفی ہیں، آگے ہم اپنے آپ کو کوئی عنوان نہیں دے سکتے. بعض لوگوں کا یہ بھی پرابلم ہے کہ وہ آگے چھوٹے عنوان شہروں کے دینا چاہتے ہیں، ہم شہروں کے عنوان نہیں دیتے. میری بات سمجھے ہیں نا؟ کوئی انڈیویجول ناموں کے ساتھ جوڑنا چاہتے ہیں، اگر ناموں کے ساتھ جوڑیں بھائی تو کوئی کہے گا پھر میں دہلوی ہوں، کوئی کہے گا میں لکھنوی ہوں. میرے اور اعلی حضرت مختلف طرق سے ایک واسطے کے ساتھ اعلی حضرت شاہ احمد رضا خان میرے شیخ ہیں، ایک واسطے سے. کیا یعنی میرے اور اعلی حضرت کے درمیان صرف ایک استاد ہے، اتنا قرب ہے مجھے اعلی حضرت کی شاگردی میں. حضرت شاہ احمد رضا خان رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی شاگردی میں اتنا قرب ہے. میرے ایک استاد مولانا سید ابو البرکات سید احمد قادری حزب الاناف لاہور والے، وہ براہ راست اعلی حضرت کے شاگرد ہیں. وہ مولانا سید دیدار علی شاہ صاحب الوری کے بیٹے صاحبزادے، اور وہ خود اعلی حضرت کے براہ راست شاگرد ہیں، اور اعلی حضرت سے سند ہے ان کو اجازت. تو میرے وہ بھی ایک استاد ہیں، صرف میرے اور اعلی حضرت کے درمیان صرف ایک استاد ہو گیا. سمجھ گئے اتنا قریب سلسلہ. پھر میری تعلیم کی ابتدا، سب سے پہلے استاد میری زندگی میں حضرت مولانا ضیاء الدین مدنی رحمۃ اللہ علیہ، 1963 میں مجھے بسم اللہ بھی انہوں نے کروائی تھی اور انہوں نے پڑھایا باب مجیدی کے سامنے ان کے گھر میں بسم اللہ پیر کے دن نماز فجر کے بعد شروع کرائی انہوں نے. تو میرے وہ استاد ہیں اور وہ براہ راست اعلی حضرت کے شاگرد اور خلیفہ ہیں. تو ایک واسطے سے اعلی حضرت استاد ہو گئے نا میرے. پھر ایک اور مولانا سید عبد المعبود جیلانی، ان کو بہت سے لوگ نہیں جانتے، بہت سے لوگ، ان کی عمر 165 سال ہو گزری، 165 سال. ان کا مزار اسلام آباد میں ہے، پیدائش ان کی مدینہ طیبہ میں ہوئی تھی، خاندان اصل شام کا دمشق کا رہنے والا تھا، عرب تھے اصلا بزرگ ان کے، زندگی ان کی ہندوستان اور پاکستان اور بلاد ہند میں گزری. اب وہ اعلی حضرت کے شاگرد ہیں، اعلی حضرت کے ساتھ دو حج کیے انہوں نے، نہ ایک حج اعلی حضرت کے ساتھ کیا، وہ بھی میرے استاد ہیں. اور ایک بار، اور وہ حاجی امداد اللہ مہاجر مکی کے بھی شاگرد ہیں، اور وہ حضرت شاہ سلیمان توسوی کے بھی شاگرد ہیں. ان سب بزرگوں سے میرے ایک واسطہ درمیان میں. اب آپ سمجھ گئے نا؟ تو دیکھو میرے مشائخ میں سب سے اول اعلی حضرت شاہ احمد رضا خان بریلوی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی میرے شیوخ میں. اگر میرے صرف ایک ہی شیخ ہوتے، میری سند ایک ہی ہوتی، تو میں اپنے آپ کو ان کے ساتھ منسوب کرتا. ان کے علاوہ ہمارے اور شیوخ بھی ہیں. سب سے زیادہ تعلیم میرے والد گرامی نے 10 سال، اور میں سب سے زیادہ اپنے والد گرامی رحمۃ اللہ علیہ سے پڑھا ہوں دور حدیث تک. 10 سال وہ فرنگی محل لکھنؤ میں پڑھے ہیں، حضرت مولانا الشیخ عبد الباقی فرنگی محلی، عبد الباقی انصاری لکھنوی فرنگی محل کے علماء، اور ان کے بھائی مولانا عبد الہادی لکھنوی فرنگی محلی، وہ شاگرد تھے مولانا عبد الحی فرنگی محلی کے. تو ہمارا سلسلہ تلمذ فرنگی محل کے ساتھ بھی ہے فرنگی. تو 10 سال میرے والد گرامی رحمۃ اللہ علیہ فرنگی محل میں پڑھے ہیں. تو حضرت مولانا عبد الحی فرنگی بحر العلوم، عبد الحی فرنگی محلی ہمارے اساتذہ شیوخ میں. آپ سمجھے نا بات کو. اسی طرح میرے شیوخ میں
اساتذہ میں رامپور کا سلسلہ بھی ہے، مولانا ارشاد حسین رامپوری، وہ سلسلہ بھی میرے اساتذہ اور شیوخ میں ان کے نام آتے ہیں، امروہا کے شیوخ بھی میرے مساتذہ میں آتے ہیں، اور میرا سلسلہ اساتذہ کا حضرت مولانا فضل حق خیر آبادی کے ساتھ بھی ملتا ہے، تو خیر آباد کے بزرگ بھی آتے ہیں. اب مجھے بتائیے میں اپنے آپ کو کیا کہلاؤں، بریلوی کہلاؤں تو لکھنوی نہ کہلاؤں، فرنگی محلی کہلاؤں یا بریلوی کہلاؤں؟ بولیے، وہ فرنگی محل والے ناراض ہوں گے کہ 10 سال ہمارے یہاں پڑے ہیں اور زیادہ سندیں ہم سے ہیں تو بریلوی کہلاتے ہیں اور فرنگی محلی کیوں نہیں کہلاتے. میں فرنگی محلی کہلا دوں تو رامپور کے اساتذہ ناراض ہوں گے کہ ہمارے ہمان شیخ ہیں تو رامپوری کہلاؤں میں. بریلوی کہلاؤں، فرنگی محلی کہلاؤں، لکھنوی کہلاؤں، رامپوری کہلاؤں، امروہی کہلاؤں، خیر آبادی کہلاؤں، بتائیے یہ تو صرف انڈیا کے اتنے شہر ہیں، کیا کہلواؤں میں؟ کچھ پلے پڑی آپ کو میری بات؟ بھئی یہ سارے اساتذہ ہیں، کیا یہ سب چمن ہیں؟ ان سب چمنوں کا فیض ہم نے پایا ہے، یہ سب میرے اساتذہ اور شیوخ ہیں. سمجھ آ گئی بات کی؟ اسی طرح پھر صرف ہندوستان میں ہی نہیں ہے میرے اساتذہ اور مشائخ، پھر حضرت شیخ علوی بن عباس المالکی میرے اساتذہ میں سے اور میرے والد گرامی کے اساتذہ میں سے، خود میں نے خود سماع کیا حرم کعبہ میں، مسجد حرام میں ان سے 1963 میں، امام علوی بن عباس المالکی، ان کی وفات 1972 یا 73 یا 76 کے زمانے میں ہوئی تھی، آج سے کوئی 40 سال پہلے، کوئی 38 سال قریب قریب پہلے، 40 سال، امام علوی بن عباس المالکی، ان کے بیٹے تھے شیخ محمد بن علوی المالکی، جن کی وفات کو 6 سال پہلے 7 سال پہلے ہوئی، وہ ان کے بیٹے تھے. تو شیخ علوی بن عباس المالکی بھی میرے اساتذہ میں، شیخ محمد فاتح الکتانی جو کتانی سادات ہیں امام محمد بن جعفر الکتانی کے ساتھ، وہ بھی میرے اساتذہ میں. تو میں کیا کتانی کہلاؤں گا، علوی کہلاؤں؟ شیخ حسین بن احمد عسیران لبنان کے بیروت کے میرے اساتذہ میں، حدیث کی اسانید ہے میری، تو میں اپنے آپ کو عسیرانی کہلاؤں؟ لہذا ہمارے ہاں شیوخ اور اساتذہ تو بے شمار ہیں، پھر میرے سب سے بڑھ کر شیخ قدوۃ الاولیاء، سب سے بڑے شیخ جن کی صحبت سے میں نے 27 سال فیض پایا ہے، 27 سال جن کی صحبت کا فیض پایا ہے، جن کے قدموں میں، وہ قدوۃ الاولیاء قطب الاقطاب حضور سیدنا طاہر علاء الدین الجیلانی الافندی البغدادی. تو ہمارا سب سے بڑا مرکز فیض بغداد ہے، تو پھر میں بغدادی کہلاؤں؟ اگر کسی شہر کی طرف ہی نسبت کرنی ہے اور کسی خانوادے کی طرف، تو پھر حضور غوث پاک سے بڑا خانوادہ تو، کیونکہ سارے اسی خانوادے کے غلام ہیں، اعلی حضرت بھی انہی کے غلام ہیں، تو پھر بغدادی کہلاؤں؟ لہذا اگلی بات سمجھ لیں کہ ہم ساری نسبتوں کی عزت اور احترام کرتے ہیں، مگر اپنے آپ کو کسی ایک جگہ پہ پابند نہیں کرتے، چونکہ اہل سنت کا عقیدہ وہ عالمی عقیدہ ہے، وہ ایک شہر سے منسوب نہیں ہو سکتا. میری بات سمجھ گئے؟ حضور خواجہ اجمیر کیا تھے؟ بریلوی تھے، دیوبندی تھے، لکھنوی تھے، رامپوری تھے. حضور خواجہ خاجگان کیا تھے؟ بھائی اہل سنت تھے. یہ تو ساری نسبتیں بعد کی ہیں. حضرت مجدد الفسانی کیا تھے؟ حضور سرکار غوث العظم کیا تھے؟ حتیٰ کہ خود اعلی حضرت شاہ احمد رضا خان بریلوی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، خود کبھی زندگی میں انہوں نے اپنے مسلک عقیدے کو بریلوی کہا؟ پوری زندگی میں کبھی کہا؟ یا اپنے عقیدے مسلک کو کبھی رضوی کہا؟ ان کی ساری تصانیف اٹھا لیں، ایک جگہ بھی اگر لکھ دیں کہ میرا مسلک و عقیدہ رضوی ہے یا بریلوی ہے، ہم مان لیں گے. انہوں نے خود نہیں کہا کبھی. تو جو وہ تھے وہی ہم ہیں. جو اعلی حضرت کا عقیدہ تھا وہی میرا عقیدہ، سن لے میں علل اعلان کہتا ہوں، جو اعلی حضرت کا عقیدہ وہی ہمارا عقیدہ. مگر میں نے آپ کو بتایا کہ پھر صرف اعلی حضرت عقیدے کے مالک نہیں ہیں،
ہمارے عقیدے کو مذہب کے طور پہ دیکھنا چاہیں تو پھر مالک امام اعظم ابو حنیفہ ہیں، پھر امام نصفی ہیں، امام طحاوی ہیں، میری بات سمجھیں آپ، امام ابو منصور ماتریدی ہیں، پھر وہ بڑے اکابر ہیں، اوپر جاتے ہیں۔ یہ تو 100 سال 200 سال کے اندر بہت ہمارے اکابر ہستیاں ہوئی ہیں جنہوں نے فیض پہنچایا ہے پورے ہند کو اور پورے عالم اسلام کو۔ تو پھر ایک ایک نام سے جڑنے لگے تو 4 سطروں میں نام ہی بن جائے گا، پھر 4 سطروں میں پھر کہلائیں گے الرضوی، البریلوی، الفرنگی محلی، اللکھنوی، الرامپوری، الامروہی، الخیر آبادی، البغدادی، المکی، القطانی، یہ تو پھر نام ایک صفحے میں میرا آ جائے گا۔ میرے تو 50 شیوخ ہیں، اکابر ہیں، کوئی براہ راست، کوئی ایک سند کے ساتھ، ایک واسطے کے ساتھ۔ میں براہ راست ایک واسطے کے ساتھ، جیسے اعلی حضرت کا شاگرد ہوں، براہ راست ایک واسطے کے ساتھ امام نبھانی کا بھی شاگرد ہوں۔ خود امام یوسف بن اسماعیل نبھانی، جن سے اعلی حضرت نے اپنی کتاب پر دستخط تقریر کے تائید کے دستخط کرائے تھے، وہ امام یوسف بن اسماعیل نبھانی، وہ بھی میرے اسی طرح استاذ ہیں اور شیخ ہیں جیسے اعلی حضرت ہیں۔ میرے استاذ شیخ حسین بن احمد عسیران، جن کی وفات 100 سال کی عمر میں ہوئی بیروت میں، وہ براہ راست ان کے شاگرد تھے امام نبھانی کے۔ تو پھر میں نبھانی بھی لکھوں۔ سو ہم ان بہت سی تفصیلات میں نہیں جاتے، یہ سارا کچھ ہم ہیں، ہم یہ سب کچھ ہیں، مگر اکتفا کرتے ہیں۔ مسلک پوچھا تو اہل سنت والجماعت، جو حضور علیہ السلام اور صحابہ کرام نے کہا، ما انا علی و اصحابی، جو 1400 سال کی تاریخ کا عنوان ہے، بس اس پر اکتفا کرتے ہیں، جو ہمارے سب بزرگوں کا عنوان تھا اہل سنت والجماعت۔ کسی نے مذہب فقہی پوچھ لیا تو کہہ دیا حنفی، کسی نے طریقت پوچھ لی تو کہہ دیا قادری، اس سے زیادہ بہت سی آگے، یعنی نسبتوں کی پابندی میں نہیں جاتے، ہماری نسبتیں بہت وسیع ہیں۔ تو اعلی حضرت کا عقیدہ وہی ہمارا عقیدہ، آگے چلتے آئیے، حضرت مولانا فضل خیر آبادی کا جو عقیدہ وہی میرا عقیدہ، سمجھے آپ، حضرت قاضی ثناء اللہ پانی پتی کا جو عقیدہ وہی میرا عقیدہ، حضرت شاہ ولی اللہ مدس دہلوی کا جو عقیدہ وہی میرا عقیدہ، حضرت شیخ عبد الحق محدث دہلوی کا جو عقیدہ وہی میرا عقیدہ، حضرت شاہ عبد العزیز محدث دہلوی کا عقیدہ وہی میرا عقیدہ، پھر ان کے والد شاہ ولی اللہ مدس دہلوی، پھر حضرت شیخ عبد الحق مدس دہلوی، ان کا جو عقیدہ وہی میرا عقیدہ، پھر حضرت مجدد الفسانی کا جو عقیدہ وہی ہمارا عقیدہ۔ میں محدثین اور علماء کی بات کر رہا ہوں، امام نبھانی کا جو عقیدہ وہ ہمارا عقیدہ، امام سیوطی کا جو عقیدہ وہی ہمارا عقیدہ۔ تو ہمارے عقیدے کا سلسلہ چلتے چلتے وہ سرکار غوث العظم تک جا پہنچتا ہے، خواجہ اجمیر تک پہنچتا ہے، حضور داتا گج اجمیری، اور علماء کی طرف جائیں تو پھر وہ محدثین کا جو عقیدہ، ملا علی قاری کا جو عقیدہ وہی ہمارا عقیدہ، آپ سمجھ گئے نا بات کو، امام نصفی کا جو عقیدہ وہی ہمارا عقیدہ، امام طحاوی کا عقیدہ وہی ہمارا عقیدہ، امام ابو منصور ماتریدی کا عقیدہ ہمارا عقیدہ، حتیٰ کہ امام اعظم جو عقیدہ وہ ہمارا عقیدہ۔ تو ہمارے عقیدے کا ایک پیرا شجرہ نسب ہے، ایک شجرہ ہے، اس شجرہ نسب میں بہت سی شاخیں پھول آتے ہیں خوبصورت، ان میں اعلی حضرت بھی ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور بہت سی اور ہستیاں۔ سو میں نے آپ کو بتایا کہ ہم ایک نام کے ساتھ پابند کر کے دنگا فساد کے طریقے پر نہیں چلتے، وسعت رکھتے ہیں، خیر رکھتے ہیں۔ اگلی بات، ہمارا مشرب فتوا بازی نہیں ہے، ہمارا مشرب صوفیانہ ہے، ہم مزاج و مشرب میں اہل تصوف ہیں، کسی پہ نہ فتوے لگاتے ہیں نہ فتووں کے جواب دیتے ہیں۔ میں نے ساری زندگی میں ایک ہی فتوا لکھا ہے، اور وہ فتوا دہشت گردوں کے خلاف، خارجیوں کے خلاف۔ اب خارجیوں میں سب کچھ آ جاتا ہے، انتہا پسند اور خارجی دہشت گرد جو انسانیت کے دشمن ہیں، گلے کاٹ رہے ہیں، اس کے خلاف لکھا ہے، اور وہ فتویٰ بھی 600 صفحات کا فتویٰ، وہ ایک فتویٰ لاکھوں کروڑوں فتووں پر حاوی ہے۔ باقی فتوے تو بھائی ہر مسجد کا امام صاحب دیتا پھرتا ہے، یہ تو ہر شخص جو دستار رکھ لے وہ اپنے نام کے ساتھ مفتی لگا، ہر بندہ مفتی ہے، یہاں ہر بندہ مفتی ہے۔ وہ یہ جو کیا کہتے ہیں، جو آتے ہیں وہ کاٹتے ہیں، وہ
بھیڑ ہو گیا, بھیڑ کہہ لیں یا وہ جو بچھو, وہ بچھو کی قطار آ رہی تھی, بچھو کی. تو وہ کسی نے پوچھا بھی تم میں سردار کون ہے؟ اس نے کہا جس کو ہاتھ لگا لو وہی سردار ہے, جس کو چھو لو وہی سردار ہے. یہاں تو جس سے پوچھو وہی مفتی ہے, جس سے پوچھو وہ مفتی, غیر مفتی ہے ہی کوئی نہیں یہاں. ہر بندہ مفتی ہے. تو ہم یہ مفتیوں اور فتووں کے اس گورکھ دھندے میں نہیں جاتے اور نہ خاطر میں لاتے ہیں, نہ ان کا کبھی ہمیں نقصان ہوا نہ کبھی ہوگا. آقا علیہ السلام کی نالین پاک کی خیرات بہت ہے, حضور غوث پاک کی خیرات بہت ہے صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. یہ میں نے آپ کو مشرب سمجھایا تاکہ آپ کے دلوں میں وسعت آئے اور پریشان نہ ہوں اور کسی جھگڑوں میں نہ پڑیں. جھگڑوں میں حصہ لینا, فتویٰ بازی میں حصہ لینا, مقابلہ بازی میں نفرت پھیلانا, دھڑے بندی کرنا, تفرقہ کرنا, ڈویژن کرنا حرام ہے. مگر اپنا عقیدہ مسلک ہمارا کام ہے. اس کے بعد اپنے اعمال کی اصلاح کریں. کیا؟ اس میں نماز پنجگانہ کی پابندی رکھیں جو منہاج القرآن سے وابستہ ہیں اور جو ہم سے محبت کرتے ہیں سارے. کبھی نماز کا ناغہ نہ کریں, روزہ کا ناغہ نہ ہو, حج کا, زکوٰۃ کا, عوامر نواہی کی پابندی. ہر وقت باوضو رہیں, طہارت کے ساتھ رہیں اور وضو کے ساتھ رہیں, اور جتنا وقت فرصت کا ملے کثرت سے ہر وقت درود پاک پڑھیں, درود و سلام پڑھیں. یہ طریق رکھیں, کثرت سے درود پاک پڑھیں. یہ ہمارا وظیفہ ہے, ہمارا وظیفہ ہے کثرت سے درود و سلام. یہ منہاج القرآن کا وظیفہ ہے. پھر اپنے اخلاق کی اصلاح کریں, زبان کو پاکیزہ رکھیں, کسی کو گالی نہ دیں, چغلی نہ کریں, غیبت نہ کریں, کسی کو برا بھلا نہ کہیں, پشت پیچھے بیک بائٹنگ نہ کریں. کسی کی بری بات اگر آپ کو معلوم بھی ہے تو پردہ ڈالیں, اچھالیں نہیں. کسی کا عیب نہ اچھالیں, زبان نہ کھولیں کسی کی برائی پر. اگر کھولنی ہے تو اس کی اچھائی بیان کریں, اس کی اچھائی بیان کریں. اور اگر اچھائی بیان کرنے کی ہمت اور سخاوت نہیں تو چپ رکھیں. رزق پاک رکھیں, نگاہ پاک رکھیں, صحبت سنگت دوستی پاک رکھیں, اچھی سنگت رکھیں, دوسروں سے سلوک اچھا رکھیں, نرمی ہر انسان سے, حتیٰ کہ مسلم ہو یا غیر مسلم, مسلمان ہو یا ہندو, کسی مذہب کا پیروکار ہو, نرم رویہ رکھیں, ہر ایک سے شفقت محبت کا سلوک رکھیں, احسان بھلائی کا سلوک رکھیں, رواداری اعتدال کا سلوک رکھیں. تنگ نظری نہیں ہے ہمارے ہاں. کیا؟ تنگ نظری نہ رکھیں. اپنے عقیدے پر, اپنے مذہب پر, اپنے مسلک پر رہیں, اپنے مشرب پہ رہیں, مگر سلوک, محبت, اعتدال, احسان, بھلائی, رویہ ہر ایک کے ساتھ خیر کا رکھیں. کیونکہ ہم اہل نفرت نہیں, اہل محبت ہیں. یاد رکھیں, اہل نفرت نہیں, اہل محبت ہیں. اور ہم اہل تفرقہ نہیں, اہل تفرقہ نہیں, اہل اتحاد ہیں. ہم آقا علیہ السلام کی امت کو بھی متحد کرتے ہیں اور انسانیت کو بھی قتل و غارت, انتہا پسندی سے محفوظ, روک تھام کرنے کی کوشش کرتے ہیں. ہر کوئی اپنے مذہب پر ہے, اپنا عقیدہ چھوڑو نہیں, دوسرے کا عقیدہ چھیڑو نہیں. لیو اینڈ لیٹ لیو, خود بھی امن سے رہو, دوسروں کو بھی امن سے رہنے دو. اس کے علاوہ کیو ٹی وی کو ریگولر سنیں, منہاج ٹی وی کو ریگولر سنیں, منہاج ٹی وی کو روزانہ ایک خطاب ضرور سنیں, تاکہ آپ کو جو جتنی باتیں میں نے بتائیں, عقیدے کی, اعمال کی, اخلاق کی, احوال کی, سب اصلاح ہوتی رہے. اور اگر ای ٹی وی پر خطابات آئیں تو وہ بھی سن لیں. میرے جو دروس تصوف ہیں سینکڑوں ہزاروں کی تعداد میں اور تربیت کے, ماہ رمضان میں اعتکاف کے آخری اشرے میں جو خطابات ہوتے ہیں ان کو خاص طور پہ سنا کریں, قلب و باطن کی اصلاح اور تربیت کے لیے, تاکہ عبادت کا ذوق پیدا ہو, کچھ رونے کا ذوق پیدا کریں اللہ کے عشق اور محبت میں, حضور کی محبت اور عشق میں, آپ کی جبینوں پر سجدے کا شوق آئے, تڑپیں. کچھ رات کے اندھیرے میں دو رکعتیں ہی صحیح مگر اٹھ کے ضرور سجدہ ریزی کیا کریں. یہ منہاج القرآن کی شرائط بتا رہا ہوں. تلاوت کریں روز کچھ نہ کچھ, حضور کی حدیث پاک پڑھیں المنہاج السبی سے, ترجمے کے ساتھ قرآن پڑھیں,
درود پاک پڑھیں اور یا اللہ کے احوال پڑھیں، تذکرے پڑھیں، اس سے دل اللہ کی طرف راغب ہوتے ہیں، دلوں میں زہد اور ورع آتا ہے، تقویٰ پیدا ہوتا ہے، دلوں میں گداز اور نرمی آتی ہے، اور یا اللہ کے احوال پڑھنے سے کیفیت نصیب ہوتی ہے، اس کو پڑھا کریں۔ اور پھر یہ انفرادی چیزیں تھیں، اب تنظیمی سطح پہ کیا کرنا ہے آپ نے، کیا بڑا اہم ہے، نوٹ کر لیں، بعد میں ریکارڈ ہو رہا ہے، آپ اپنے گھروں میں سب سے پہلے لائبریریوں کا قیام کریں، اپنی جگہ جہاں جہاں واپس جائیں کتب لیں، انٹرنیٹ سے بھی آپ ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں، ویب سائٹ سے بھی لائبریریاں بنائیں، جتنے وسائل ہو سکیں، کتب کی، کیسٹس کی، قرآن مجید کی، تفاسیر کی، احادیث کی، تصوف کی کتب کی، فقہ، فضائل، مناقب، عقائد کی کتابوں کی لائبریریاں بنائیں، مشن کا جتنا مواد لے سکتے ہیں لیں، اور بزرگان دین کی، اولیاء اللہ کی، محدثین کی، تو لائبریریاں قائم کریں، منہاج القرآن لائبریری، کیا منہاج القرآن لائبریری، حتیٰ کہ ہر شخص اپنے گھر میں ایک لائبریری بنائے، چھوٹی چھوٹی، اور وہاں گھر کے عورتیں، مرد، بچے پڑھا کریں۔ اہل سنت والجماعت کے عقیدے میں یہ نقص ہے، پڑھتے نہیں، علم حاصل نہیں کرتے، جس کی وجہ سے آپ کی نسلیں آگے بہک جاتی، گمراہ ہو جاتی۔ ہر گھر میں لائبریری بنائیں، یہ مسٹ ہے، فرض قرار دے رہا ہوں، تاکہ مطالعہ کریں روز، بچے بچیوں کو کہیں پڑھیں۔ اس کے بعد دوسری چیز، منہاج القرآن کا کام کیسے کرنا ہے، لائبریری سے شروع ہوگا کام، کیا دیکھو نا، آپ وابستہ ہو گئے، اب ابتدا ہے کہ اب آگے کیا کریں، کیا کرنے کے لیے میں نے آپ کو بتایا کہ لائبریری کا آغاز کریں، پہلا سٹیپ۔ دوسرا، پھر اپنے علاقے میں حلقات درود قائم کریں، حلقات ذکر و درود، حلقات، ہفت روزہ یا اتوار کی چھٹی ہوتی ہے تو ہر جمعرات کو، ہر جمعرات نہیں، ہفتے کو، چھٹی کا دن ہے، بھلے جمعرات کی شام کو کر لیں، دو گھنٹے کے لیے، جیسے سوٹ کرے، حلقہ ذکر و درود خواتین الگ قائم کریں، مرد الگ قائم کریں، اور وہاں دو ڈیڑھ دو گھنٹے کے لیے ایک کیسٹ خطاب سن لیں، تلاوت ہو، نعت شریف ہو، خطاب سنیں، دو تین تسبیح درود پاک پڑھیں، ذکر کریں اللہ پاک کا، اور آخر پہ صلاۃ و سلام کر کے دعا کر کے آ جائیں۔ کھانے، بریانیاں، لنگر وغیرہ لمبے چوڑے کھانے میں نہ پڑھیں، مہنگا کام نہ کریں، سستا کریں جس پہ خرچ نہ ہو، وہ پھر غریب لوگ گھروں میں نہیں کروائیں گے کہ وہ کہاں غریب آدمی پہلے اتنوں کا کھانا پکائے گا تو بلائے گا، نہیں، امیر ہو غریب، کھانے نہیں، یہی درود پاک کا کھانا کھائیں، اللہ کے ذکر کا کھانا کھائیں، حضور کے عشق و محبت کا کھانا کھائیں، بس بریانیاں گھر کھاتے رہیں۔ تو ہفت روزہ، ہر ہفتے مرد بھی عورتیں بھی، حلقات درود، حلقات ذکر و درود قائم کریں، جاتے شروع کر دیں، اور کوشش کریں ہر شہر میں ایک ایک سو حلقات قائم ہو جائیں، جو جو علاقے کے لوگ ہیں، بھلے دس لوگ آ جائیں، پندرہ آ جائیں، بیس آ جائیں، جو میں نے بتایا طریقہ، بیٹھ کے تلاوت قرآن مجید کی ایک پڑھ لے، اور ترجمہ عرفان القرآن کا پڑھ لے، پھر چاہے تو ایک حدیث منہاج السوی سے پڑھ لے، ایک دو یا تین حدیثیں ترجمہ پڑھ لے، حضور السلام کی نعت شریف ہو جائے، پھر درود و سلام کی، درود پاک کی تسبیحات ایک دو ہو جائیں تین، اس کے بعد حلقہ ذکر ہو، اور حلقہ ذکر کے بعد وہاں پھر کوئی کتاب کو اور درس سبق پڑھنا ہے، تصوف کی کتاب میں سے، اپنی تصانیف میں سے کوئی پڑھنا ہے تو بیٹھیں، اور اس کے بعد پھر اپنا حال احوال مشن کے کام کا کر کے تو دعا کریں، صلاۃ و سلام پہ اختتام کریں۔ تو اس میں علاقے محلے کے لوگوں کو انوائٹ کریں، جیسے دعوت دیتے ہیں نا آپ گھر، وہ کھانوں کی دعوت دیتے ہیں نا گھروں میں، کھانے کی بجائے حضور کے درود کی دعوت دیں، کھانے کی دعوت دیتے نہیں لوگوں کو، اور ولیمے کی دعوت دیتے ہیں، اور منگنی کی دعوت دیتے ہیں، اور شادی بیاہ کی دیتے ہیں نا، منہاج القرآن کی دعوت ذکر و درود کی دعوت ہے، اپنے محلوں میں کریں، بیبیاں عورتیں الگ عورتوں کے کریں، منہاج القرآن کا بینر لگائیں، اپنے شہر کا نام لکھ کر، اور حلقہ ذکر و درود، حلقہ بس اس کو کثرت کے ساتھ پھیلائیں، برکت ہوگی۔ اس کے بعد حلقات درس قرآن قائم کریں، جو علماء ہیں، خطباء، وہ عرفان القرآن کا درس، اس کا ترجمہ پڑھائیں، اور کتب تفسیر موجود ہیں ان سے کچھ قرآن مجید کا بیان کریں، کیسٹوں سے تیاری کریں، مگر لوگوں کو تعلیم دیں، بڑی اشد ضروری ہے تعلیم دینا۔ اسی طرح حلقات درس حدیث المنہاج السوی کا ختم کرائیں،
اس میں بخاری شریف سے بھی حدیث ہیں، صحیح مسلم کی بھی، ابو داؤد، ترمذی، نسائی، ابن ماجہ، سیاستہ سمیت کل اعلی کتب کا نخبہ ہے، خلاصہ ہے، آسانی کے لیے آپ کو بتا رہا ہوں، اس کو لے لیں تو ساری کتب میں سے مواد آ جائے گا اور تمام ضروری چیزیں. تو درس المناج السوی کا، حدیث کا درس ہر جگہ چلائیں، پھر کیسٹس کے ذریعے دعوت دیں، ہر مرد، عورت، بچہ، بچی کیسٹ ڈی وی ڈیز تیار کرے اور اپنے دوست کو بطور تحفہ ایک دو ڈی وی ڈیز دے دے، انہیں کہیں بھائی اس کو سن لیں، پانچ مرتبہ پانچ ڈی وی ڈیز دیں، کیا اگلے ہفتے یا دس دن بعد دوسری دے دیں، پھر دس دن بعد تیسری دے دیں، پھر دس دن بعد چوتھی، پھر دس دن بعد پانچویں، کہیں بھائی پانچ میرے کہنے پہ سن لو، اس کے بعد آپ کا جیا مانے تو سنتے رہنا، نہیں تو چھوڑ دینا. پانچ قسطیں میرے کہنے پہ سن لو، پھر آپ کا من مانے تو سننا، نہیں تو چھوڑ دینا بس. اور پانچ مرتبہ اگر آپ اس کو جام پلا دیں تو شاید پھر وہ چھوڑے گا ہی نہیں، پھر وہ اوروں کو پلانے لگ جائے گا. تو دعوت بذریعہ کیسٹ یہ واجب ہے آپ پر، اور خطابات اور کیسٹ کی صورت میں جتنا ذخیرہ اور خزانہ آپ کے پاس ہے، روئے زمین کی کسی جماعت کے پاس نہیں، روئے زمین کی کسی جماعت کے پاس، شرق سے غرب تک. شرق سے غرب تک، عرب و عجم میں، سنیے، عرب و عجم میں، دنیا کی کسی جماعت کے پاس خطابات کی کیسٹس کی شکل میں جو خزانہ اللہ نے آپ کو دیا ہے وہ دنیا میں کسی کے پاس نہیں، تو آپ اس سے فائدہ کیوں نہیں اٹھاتے؟ آسان، کسی کو زبان سے کہنے کی ضرورت نہیں ہے، آپ کو بھلے بات کرنی آتی ہے یا نہیں؟ بھائی کیسٹ تو دینی آتی ہے نا، یہ دے دیں جی یہ کیسٹ ہے، آپ اس کو سن لیں، دس دن بعد جب آپ سن لیں تو بتا دیں، پھر اگلی دے جائیں، وہ لے کر اس سے واپس لے کے ان کو پہنچا دی، ان کو نئی دے دی دس دن بعد، پھر دس دن بعد ان سے لی وہ آگے کسی اور کو پہنچا دی، ان کو تیسری دے دی، وہی کیسٹیں سرکولیٹ ہوتی رہیں گی. میں آپ کو طریقہ سمجھا رہا ہوں، اور میں آپ کو بتاؤں، واللہ اللہ گواہ ہے، آپ ہزارہ خطابات سن لیں، جو باتیں آپ سے بیٹھا کر رہا ہوں آج کے دن تک دنیا میں میں نے کہیں نہیں کی، آپ کو میری یہ گفتگو کہیں نہیں ملے گی. کارکنان قائدین کرتے ہیں، میں آپ کو انڈیا کی وجہ سے سمجھا رہا ہوں بیٹھ کر، تاکہ آپ کو طریقہ میری زبان سے سن کے آ جائے. تو کیسٹوں کے ذریعے دعوت پہنچائیں، ساری خیر ہو جائے گی، چراغ سے چراغ جلے گا، سمجھ گیا نا بات کو؟ انشاءاللہ اس کے بعد نچلی سطح تک ایک ایک قصبے اور گاؤں میں بھی تنظیم کا سٹرکچر بنائیں، تنظیمات بنائیں گروس روٹ لیول تک، چھوٹی یا یونین کونسلیں ہوتی ہیں، کیا ہوتا ہے، تنظیمات چھوٹے چھوٹے لیول تک بنائیں، قصبے میں، گاؤں میں، خواتین کے بھی حلقات بنائیں، اور مشن کے طور پر محبت اور اتحاد کا فروغ دیں، نفرت، تفرقہ، جھگڑا اور انتہا پسندی، اس کی بات بین ہے، حرام ہے، ٹوٹلی پروہیبیٹڈ ہے، فوربیڈن ہے. ہر ایک سے محبت کو فروغ دیں، اور کوئی مخالفت کرے یاد رکھ لیں، کوئی کرے جواب دینے میں وقت ضائع نہ کریں، اپنا کام کرتے رہیں. کوئی مخالفت کرے، کوئی کہے ادھر سے سنیں، ادھر سے نہیں. اللہ نے کتنے کان دیے ہیں آپ کو، بولیے کتنے کان دیے ہیں؟ دو ہیں نا، وہ اس لیے کہ جو برا بھلا کہے، گالی دے، یہ پوچھو، یہ سوال کا جواب دو، اس کا جواب دو، اس کا جواب دو، جو وہ کہے وہ ادھر سے سنیں، ادھر سے نکال دیں. انہیں کہیں جواب دینے کا ٹائم ہے ہی نہیں، آپ کے جوابوں کا ٹائم ہے ہی نہیں ہے. سمجھ آئی نا بات کی؟ اپنا کام کریں. کیا؟ اور میں نے آپ کو بتایا، اللہ رسول کے کام میں لگے رہیں، کسی کی بات پر کان نہ دھریں، بس ہر ایک کو دعا، سلام، اچھا، محبت اور پیار، اور جھگڑا نہیں. اور سارے کام تنظیم میں فکری تربیت کے جو میرے خطاب ہیں، تنظیمی کنونشن پہ جو خطاب ہیں، انٹرنیٹ پہ ڈاؤن لوڈ کریں، وہ سنا کریں، آپ کو تنظیمی تربیت ملے گی. فکری تربیت کے خطابات، تنظیمی کنونشن پہ بڑے بڑے خطابات ہمیشہ دنیا بھر میں ہوتے ہیں، ان کو سنا کریں. جیسے آج سمجھا رہا ہوں،
اس سے بھی زیادہ بڑے بڑے اور طرح کے ہوتے ہیں، یہ گفتگو نہیں کی کبھی، یہ آپ کو پہلی بار کر رہا ہوں. ان کو سنیں، جو کام تنظیم میں کریں مشاورت سے کریں، آپ کے لیے فرض کر رہا ہوں، مشورے کے بغیر کوئی کام نہ کریں. کان پکڑ لیں دونوں، ماشاء اللہ، مشورے سے کریں، اس میں برکت ہے. وشاورہم فی الامر وامرہم شورا بینہم، جو کام مشورے سے ہوتا ہے اس میں برکت ہوتی ہے. اور آل انڈیا جو منہاج القرآن ہے، آل انڈیا اس کی مرکزی تنظیم کے تابع رہیں، ہر کوئی اپنی مرضی سے آزاد نہ ہوتا پھرے. آپ پاکستان سے آزاد ہیں، انڈیا سے آزاد نہیں ہیں. آپ کی تنظیم کو پاکستان سے آزاد کیا ہے، مگر یہ نہیں کہ ہر کوئی انڈیا سے بھی آزاد ہو جائے. انڈیا کی تنظیم آپ کے اوپر ہے. جیسے دیکھو گجرات سٹیٹ ہے، حیدرآباد دکن ہے، مجھے اب چونکہ سٹیٹس کے زیادہ نام نہیں آتے، آندھرا پردیش ہے، یو پی ہے، بولتے آئے راجستھان ہے، مہاراشٹر ہے، یہ جتنی سٹیٹس ہیں اپنی اپنی جگہ انڈیپینڈنٹ کام کر رہی ہیں، مگر سب ملا کے کس کے انڈر ہیں؟ فیڈریشن آف انڈیا کے انڈر ہے، انڈیا کی فیڈرل سٹیٹ کے انڈر ہے. تو آپ اسی طرح انڈیا کی جو پوری فیڈرل منہاج القرآن ہے اس کے انڈر رہیں گے، ان کا جو فیصلہ ہوگا اس کے تابع ہوں گے، اس کے مطابق چلیں گے. ان سے ہٹ کر نہیں چلنا، ان سے تعاون کرنا ہے، ان سے تعاون کرنا ہے. اور آخری حصہ، ٹائم ختم ہو رہا ہے ہمارے پروگرام کا، ٹائم کا آخری حصہ قومی اور ملکی حوالے سے، کیونکہ آپ کا منہاج القرآن آل انڈیا منہاج القرآن ہے. ملکی سطح پر آپ کا طرز عمل میں پانچ چیزیں کمپلسری ہیں آپ کے بیہیویئر میں. نمبر ایک، آپ میں آؤٹ رائٹ امن ہونا چاہیے. آپ امن کو پروموٹ کریں گے، پیس کو، آشتی کو، شانتی کو، محبت کو، اور اعتدال پسندی ماڈریشن کو، نو ایکسٹریمزم. آپ کا کوئی تعلق ایکسٹریمزم کے ساتھ نہیں ہوگا. منہاج القرآن امن اور آشتی کی علامت ہے، امن اور شانتی کی علامت ہے، پہلی چیز. نمبر ٹو، کسی انتہا پسند تنظیم کے ساتھ اور کسی دہشت گرد یا انتہا پسند فرد کے ساتھ آپ کا کوئی تعلق نہیں ہوگا. جو شخص کسی انتہا پسند یا دہشت گرد، جو لوگوں کے گلے کاٹے، بم چلائے، جی خواہ وہ ہوٹل میں بم چلائے، خواہ وہ مسجدوں پر بم چلائے، خواہ وہ بازار میں بم چلائے، جو لوگوں کو قتل کرے، مارے، دنگے فساد کروائے، آگ لگوائے، جلائے، بجھائے، جو انتہا پسندی کا کام کرنے والا، جو شخص اس کے ساتھ تعلق رکھے گا تنظیمی، وہ منہاج القرآن سے خارج ہے. اس کا کوئی تعلق منہاج القرآن سے تنظیم کا فرض ہے، اسی لمحے اس کو خارج کر دے، اس کی ممبر شپ ختم کر دے. منہاج القرآن نام ہے، بولیے، امن کا، اونچا بولیے، سلامتی کا، آشتی کا. منہاج القرآن نام ہے شانتی کا. منہاج القرآن نام ہے محبت کا. منہاج القرآن نام ہے اتحاد کا. اور منہاج القرآن نام ہے اعتدال اور موڈریشن کا. یہ آپ کا بیہیویئر ہونا چاہیے پورا قومی سطح پر. تیسری پابندی منہاج القرآن کے اوپر اور آپ کے لوگوں پر، ملکی قانون کی پابندی کرنا ہوگی. آپ انڈیا کے رہنے والے ہیں، آپ پر انڈیا کا جو ملکی قانون ہے واجب ہے عمل کرنا، خواہ مسلمان ہے یا ہندو ہے، کسی مذہب کا، مذہب اس کا اپنا ہے، مذہب اس کا اپنا اپنا ہے، مگر ملکی قانون کے مطابق پابندی سے چلنا ہے. آپ ملکی قانون کو نہیں توڑیں گے، ملکی قانون کو منہاج القرآن کے لوگ نہیں توڑیں گے، یہ حکم ہے. تو قانون کے پابند ہوں، لا آف دا لینڈ، اس کی پابندی ہونی چاہیے. چوتھا اصول اور شرط منہاج القرآن کے لوگوں کے لیے، کہیں جھگڑا ہو اللہ نہ کرے، فساد ہو، گراؤ جلاؤ ہو، قتل و غارت، اللہ نہ کرے، اللہ نہ کرے، مگر جھگڑا فساد میں منہاج القرآن کی تنظیم یا کوئی رکن نہ شرکت کرے گا نہ معاملت کرے گا. نو پارٹیسپیشن ان اینی کائنڈ آف کلنگ ایکٹیویٹی، ایکسٹریمسٹک ایکٹیویٹی. آپ جھگڑے فساد میں شریک نہیں ہوں گے، معاملت بھی نہیں گے. آپ کا کام فساد کی آگ کو بجھانا ہے،
فساد کی آگ کو بجھانا ہے. اور ملک میں جو فلاحی کام ہوں گے یہاں منہاج القرآن کرے گا, اور بھی اگر کوئی غریبوں کی فلاح کا کام ہو, رفاہ کا کام ہو, تو اس میں حصہ لیں, ویلفیئر, ہیومن ویلفیئر کے لیے, ویمن ڈیولپمنٹ کے لیے, یوتھ ڈیولپمنٹ کے لیے, ایلیویشن آف پاورٹی کے لیے, پروموشن آف ایجوکیشن کے لیے, نیکی کے تعلیم کے لیے, فلاح کے لیے, اس کے حصہ لیں گے آپ, اس پہ اپنا خرچ کریں گے. اور اس میں امتیاز مسلمان اور غیر مسلم کا نہیں ہوگا, نو ڈیفرینسیشن. اگر غریب ہے آپ کے علاقے میں, آپ کے پڑوسی میں, پڑوسی سے بھلائی کرنا, اس کے پاس کھانے کا نہیں تو کھانا بھیجنا, بھلے وہ مسلمان پڑوسی ہے یا ہندو, آپ پر واجب ہے اس کی مدد کرنا. ٹھیک ہے, بشک کلیپنگ کریں, آپ کا شوق ہے. آپ کا پڑوسی مسلمان ہے, ہندو ہے, سکھ ہے, بدھسٹ ہے, جینی ہے, جو ہے, جو غریب ہے, غریب کی مدد کرنی, اس نے سلوک کرنا, ویلفیئر کا کام کرنا, مدد کرنا, اور پوری علاقے میں, محلے میں امن اور بھلائی اور آشتی کے فروغ کے لیے اپنی ایفرٹ کرنی, صدقہ خیرات کرنا ہے اپنے مال میں سے, چیریٹی ورک کرنا ہے, کیا چیریٹی پہ خرچ کرنا ہے, مہمان نوازی کرنی ہے. یہ آپ کا کردار ہونا چاہیے, یہ سب وہ کردار ہیں جو ہمارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ہم کو عطا کیے, جو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت ہے, جو سیرت مصطفیٰ ہے, جو اسوہ محمدی ہے, جو سیدنا ابو بکر, عمر, عثمان و غنی رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین, اور سیدنا مولا علی المرتضیٰ, یہ ان کا عمل ہے, یہ کل اولیاء اللہ کا, آئمہ کا عمل ہے. مہمان نوازی کریں, پڑوسی کے ساتھ خیر کریں, رشتہ دار غریب کمزور ہے اس کی مدد کریں, محلے داروں کی مدد کریں, اور انسانی سطح پر ہمدردی اور مدد ہو. کیا؟ ایٹ ہیومن لیول یو شوڈ ورک فار پروموشن آف پیس فار ہیومینٹی فار مین کائنڈ ارسپیکٹو آف ریلیجن اینڈ کریڈ اینڈ ریس اینڈ کلر, ارسپیکٹو آف یور کلچر, ارسپیکٹو آف ریلیجن, یو ہیو ٹو ورک فار مین کائنڈ, یو ہیو ٹو ورک فار دا پیس, یو ہیو ٹو ورک فار دا بیٹرمنٹ آف مین کائنڈ, you have to fight the extremism and radicalism and terrorism. یہ منہاج القرآن کا سمبل اور کردار ہے. اس طرح عمل بنے, دو باتیں, کہ جو آپ کو دیکھے منہاج القرآن کا جو ممبر ہو, جو دیکھے آپ کا عمل بولے کیا کہ یہ امن کا پیکر ہے اور نیکی کا پیکر ہے اور حضور کی محبت کا پیکر ہے. کیا؟ آقا علیہ السلام کے عشق و محبت کا پیکر ہے, نیکی اور اخلاق کا پیکر ہے, امن اور آشتی کا پیکر ہے. یہ چیزیں آپ کی زندگی سے ریفلیکٹ ہونی چاہیے, آپ کے عمل سے. اگر یہ ریفلیکٹ نہیں ہوتی تو اس کا مطلب ہے منہاج القرآن کا فیض نہیں لیا آپ نے. میں پھر کہہ رہا ہوں, منہاج ٹی وی کو روز دیکھو. یہ منہاج ٹی وی ہے جو پوری دنیا میں آپ کا پیغام پہنچاتا ہے, اس کو روز دیکھیں. اور ایک بات دلچسپ ہوگی مگر آپ سمجھیں, لباس سادہ رکھیں اور باوقار رکھیں, سادہ اور باوقار رکھیں. وہ طرح طرح کے رنگوں کے ڈیزائن اور پرنٹ والے لباس پہننے کی ضرورت نہیں ہے. سفید لباس رکھیں, اور جو اچھے لباس ہیں جیسے آپ دیکھیں نا علماء پہن کے بیٹھے ہیں, آپ بیٹھے ہیں, آپ کی علامت باوقار سادہ سفید لباس, ریسپیکٹیبل ڈریس ہونا چاہیے. یہ رنگ برنگے پرنٹ وغیرہ یہ نہیں, آقا علیہ السلام کی سنت کے مطابق. اور گھر میں بھی جیسے میں نے آپ کو بتایا, اللہ نے آپ کو جو دیا اپنی بیوی بچوں پہ خرچ کریں اور اخلاق رکھیں. سب سے زیادہ حسن سلوک کی مستحق آپ کی بیویاں اور آپ کی بیٹیاں اور بہنیں, عورتیں, اور آپ کی اولاد ہے, پھر رشتہ دار ہیں, پھر پڑوسی ہیں, پھر معاشرے کے غریب لوگ ہیں, پھر پورا معاشرہ ہے. کسی سے زیادتی نہ ہو, حق تلفی نہ ہو, اور اللہ نے جو دیا اس سے گھر بھی خرچ کریں, اس سے دین پر بھی خرچ کریں, منہاج القرآن کے رفاعی کاموں پر بھی خرچ کریں, اور ویلفیئر ڈیولپمنٹ, ہیومن ڈیولپمنٹ پر, سوسائٹی پر, چیریٹی پر بھی خرچ کریں. اللہ تبارک و تعالی آپ کی مدد فرمائے اور آپ کی نصرت فرمائے, اور حضور علیہ السلام کے طفیل آپ کو ہمیشہ آباد اور شاداب رکھے. جی,
انہوں نے ایک سوال کیا آخری بات, میں نے گفتگو ختم کر دی اپنے ٹائم پر تاکہ میں اکارڈنگ ٹو دا ٹائم جانا چاہتا ہوں. ایک سوال انہوں نے کر دیا, انہوں نے پوچھا منہاج القرآن میں مرید ہونے کا طریقہ کیا ہے. اچھا سوال کیا, سن لیں بڑی توجہ سے. منہاج القرآن کا جو شخص لائف ممبر ہو جائے گا, سمجھ لیں مرید ہونے کے لیے ایسے ضروری نہیں ہے کہ آپ ہاتھ میں ہاتھ دینا واجب نہیں ہے. کیا تصوف میں طریقت میں واجب نہیں ہے, سنت بھی ہے مستحب بھی ہے جائز ہے. منہاج القرآن کا جو رفیق ہو جائے, منہاج القرآن کا جب رفیق ہو جائے ممبر ہو جائے فارم پر کرے, اسی وقت نیت کر لیں رفاقت کا فارم پر کرتے ہوئے کہ میں حضور سیدنا غوث العظم شیخ عبد القادر جیلانی کا مرید ہوتا ہوں. منہاج القرآن کا ہر رفیق حضور غوث العظم جیلانی کا مرید ہے, باقی کوئی حاجت نہیں ہے. اب براہ راست حضور غوث پاک کے مرید ہیں اور حضور غوث العظم کی, حضور غوث العظم کی مریدی کے جھنڈے کے نیچے جہاں میں کھڑا ہوں گا وہیں آپ بھی کھڑے ہوں گے انشاءاللہ تعالی. کافی ہو گیا, اللہ آپ کو برکت دے, سلامتی دے. السلام علیکم. محمد صلی اللہ علیہ وسلم, صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم, صلی اللہ علی محمد.